أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم آواز आ रही السلام. है؟ अच्छा तो हमने लास्ट टाइम ये पढ़ा था, ठीक है, और मैंने कहा था पॉइंट्स टू रिमेम्बर खुद पढ़ लेना, ठीक है। तो इसमें मैं 6 पार्ट करा देती हूँ आप लोगों को। ये वाला गालिन कैसे बना हुआ है, तो गालिन मुज़क्कर है या मुअन्नस है? गालिन का मीनिंग क्या होता है? ये नजमा, मुज़क्कर है. मुज़क्कर है। मुज़क्कर है और मुज़क्कर है, मीनिंग है मीनिंग क्या है? महंगा. महंगा, एक्सपेंसिव है। और इसकी मुअन्नस क्या होगी? गालियतुन. गालियतुन। और इसकी असल क्या है? गालियुन. गालियुन, ठीक है ना। वादियुन, कादियुन, मादियुन, ठीक है। नादियुन, नादियुन किसे कहते हैं? क्लब को कहते हैं। नादीजुन, जहाँ पे सब मिल क्लब होता है ना, वहां पे। तो ये ना दिन बन जाता है। इसी तरह सानियुन, सानियुन का क्या मतलब होता है? दूसरा. हाँ, सानियुन ना। अच्छा, असानी भी होता है ना, अदरसुसानी, है ना, सेकंड। हाँ, सानी यूनिट, तो वो सानिन बन जाता है। इसी तरह और भी होते हैं वर्ड, कुरान मजीद में आते हैं। बहरहाल मैंने जितने बता सकती थी बताया। अब ये मुजक्कर है, ठीक है, और ये मुजक्कर के साथ इस्तेमाल होगा। और ये एडजेक्टिव है या नाउन है? ये एडजेक्टिव. एडजेक्टिव है। महंगा सस्ता एडजेक्टिव है ना, नाम तो नहीं रखते ना, सिफत है. है ना। कोई शक्ल तो ज़हन में नहीं आती ना, किसी बंदे की या किसी चीज की या शख्स की या जगह की कोई शक्ल तो ज़हन में नहीं आ रही ना, वो एडजेक्टिव है, ठीक है। तो नाउन होता है, इसमें जात जो होता है ना, जो नाउन होता है वो किसी कोई किताब जैसे, तो किताब बोलेंगे तो किताब की एक शक्ल आएगी ना, ज़हन में आएगी। इसी तरह बाकी चीजें हैं, वरकुन, पेज हो तो पेज की शक्ल सामने आएगी ना। तो इसी तरह गालिन जो है ये एडजेक्टिव है। अच्छा, एडजेक्टिव है तो ये मुजक्कर है, और इसकी कौन सी हालत है गालिन? गालिन ये कौन इस सी हालत है, एराबी हालत को क्या है? मरफू हालत है ना. मरफू हालत है, गाली युन से बना हुआ है ना। और गाली जिन से भी बना हुआ है, तो ये मजरूर हालत भी है, अच्छा. ठीक है। ये मजरूर हालत भी है और ये मरफू हालत भी है, दोनों सेम है। अगर इसके पीछे इसके कोई हरफ जर हालत से लगाएंगे पता इसको, चलेगा. पता चल जाएगा। पता चलने की फिक्र नहीं किया करें, बाकी चीजें पता चल जाती है ना, तो ये भी पता चल जाएगा, ठीक है। तो फिर जैसे अभी आप देखें ना, ये यहाँ पे किताबू है ना, हाजल किताबू। हाजल किताबू क्या बन रहा है यहाँ पे? ये मुरक्कब इशारी बन रहा है. बन के क्या बन रहा है जुमले में? मुब्तदा. मुब्तदा बन रहा है, तो ये खबर बन रही है ना। तो खबर ये मजरूर तो हमारी नहीं होती ना, खबर क्या होती है? मरफू है. मरफू मरफू है. होती है। तो मजरूर का तो बहुत आराम से पता चल जाता है, पीछे या तो हरफ जर आ रहा होता है या फिर वो मुजाफ इलैह बन रहा होता है। तो मजरूर का तो आराम से पता चल जाता है। तो ये मजरूर नहीं है, ये मरफू है, क्योंकि ये खबर की जगह पे आ रहा है, ठीक है। इसके बारे में हमने बताया कि दिस बुक इज एक्सपेंसिव, हियर गालिन इज नॉट मजरूर, इट इज मरफू, इट इज ओरिजिनल फॉर्म ऑफ गालियन। तो गाली युन से, वादी युन से, मादी युन से जब बनता है तो मादिन, तो वो मरफू हालत होती है, लेकिन वो मजरूर भी हो सकती है। मैं रिपीट इसलिए करा रही हूँ कि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए चीज। द लेटर या अलोंग विद इट्स दमा हैव बीन ओमिटेड। या और दमा ये दोनों ओमिट कर दिए गए हैं, यहां से हटा दिए गए, वैनिश कर दिए गए। तो पीछे क्या रह गया? इसकी जगह हम कुछ लगाएंगे ना यहाँ पे, तो गालिन रह जाएगा। अगर ये गाली जिन से बना हुआ हो ना, तब भी आपका यही होना है। वो यिन, या के नीचे जो दो जेर हैं उनको गिरा देंगे, या को अलोंग विद या, तो फिर आपका पीछे एक जेर आ जाएगा। गाली यन जो है ना, नस्बी हालत, वो डिफरेंट होगी। उसमें आपका या सलामत रहेगा, गिरेगा नहीं, ठीक है। तो वो क्या बन जाएगा? गाली यन, इसके ऊपर दो जबर आ जाएंगे ना। तो ये दो जबर जो है ये एक्सेप्ट कर लेती है। जब दो जबर आते हैं, फतह तैन आती है, तो फिर अलिफ भी ऐड होता है। बिल्कुल लगेगा. तो ये गाली यन।
یعنی یا جو ہوتی ہے وہ دو زبر یا ایک زبر ایکسپٹ کر لیتی ہے، دو پیش اور دو زیر نیچے ایکسپٹ نہیں کرتی، یہ یاد رکھنا ہے آپ نے۔ اس لیے اس کی نسبی حالت میں آپ کو حرکت نظر آئے گی زبر کی، ایک آئے یا دو آئے۔ اگر الف لام آئے گا نا تو الغالی بنے گا نا، پھر یہ الف بھی ایڈ نہیں ہوگا، ہے نا؟ صحیح ہے؟ تو غالی جی ین جو ہے اس کے اوپر جب الف لام لگائیں گے تو الف الغالی یا بنے گا، ہے نا؟ اور اگر الف لام نہیں لگائیں گے تو دو زبر آئیں گے تو پھر یہ والا الف بھی ایڈ ہوگا، یہ تو رول ہے، جب بھی فتح تین آئیں گے تو الف ایڈ ہوگا۔ تو یہ اس کی نسبی حالت ہے۔ غالن اس کی کیا ہے؟ یہ رفعی حالت ہے، اور غالن یہاں پر کیا ہے؟ یہ جری حالت۔ صحیح ہے؟ اچھا، اس کے بعد آپ کا یہ تو ہو گئی آپ کی رفعی حالت، یہ رفعی حالت ہو گئی، یہ نسبی حالت ہو گئی، یہ جری حالت۔ اگر غالیہ تن ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کے اوپر دو پیش بھی آ جائیں گے، ہے نا؟ کیونکہ تا پہ لگانے ہیں نا ہم نے، تو وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ تو یا پہ لگانے تھے اس لیے مسئلہ ہو رہا تھا۔ غالیتن، غالیتن میں الف بھی ایڈ نہیں ہوگا، اور غالیتن بھی سیم آ جائے گا، تا کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو تن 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 ہو جائے گا رفعیہ۔ صرف یہ جو مذکر میں ہے پرابلم ہوتی ہے۔ وادی یتن، وادی یتن، وادی یتن، گول تا کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب وادن ہوتا ہے، وادی یون ہوتا ہے تو پھر مسئلہ ہوتا ہے۔ دا لیٹر یا along with یہ ہو گیا and the noon of tanween has been transferred to the and the noon of tanween، جو تن ہوتی ہے نا، ٹھیک ہے، has been transferred to the preceding letter۔ غالی یون، غالی، وہی غالن ہو گیا نا، یہ جو آپ کی تھی نا تنوین یہاں پہ یون، یہ نون نیچے چلی گئی۔ یہ نون کے نیچے چلی گئی، غالن بنا، نون کے نیچے چلی گئی، لام کے نیچے چلی گئی، لام کے نیچے۔ Here are some more examples۔ تو یہ سارے ورڈ ہے۔ محامن کیا ہوتا ہے؟ لائر ہوتا ہے، وکیل۔ یہ بھی اصل میں محامی یون ہے، تو یہ آپ کا گر گیا، اور میم کے نیچے آپ کی یہ چلی گئی۔ انا محامن، تو یہاں کون سی حالت ہے؟ یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہ خبر کی جگہ پہ آ رہا ہے تو مرفوع ہی ہے، مضاف الیہ کی جگہ پہ ہوتا تو مجرور ہوتا، ہے نا؟ تو خود ہی پتہ چل جاتا ہے۔ قادن، قادیون، صحیح ہے، اور یہ قادیون کا یہ گر جائے گا، پیچھے یہ آ جائے گا۔ اور ابھی مائی فادر از، یہاں لائن لگے گی، مائی فادر از آ جج، قاضی ہے، ٹھیک ہے نا؟ قاضی، قادن۔ وادن اصل میں وادی یون ہے، وہذا وادن، دس از اے ویلی، تو یہ خبر کی جگہ پہ ہے، یہ مجرور نہیں ہے، یہ مرفوع، بس یہ یاد رکھنا، اور یہ مبتدا کی جگہ پہ۔ اچھا، you will later learn more about this class of noun، یعنی آپ اس کے بارے میں آگے بھی پڑھیں گے جیسے جیسے ایڈوانس آئے گا پھر اس میں انشاءاللہ تعالی۔ پھر ہم نے یہ ورڈ پڑھے تھے، یہ آتے ہیں سارے آپ کو، مشکل تو نہیں ہے۔ ناجعون، نون نون جیم ہا، ناجی ہن، تو اس میں نون جیم ہا جو ہے یہ آپ کا روٹ ورڈ ہے، اور روٹ ورڈ کے فرسٹ لیٹر کے بعد اگر الف لگا دیں تو وہ یہ لفظ بن جاتا ہے، جیسے فا عین لام روٹ ورڈ ہو اور اس کے فرسٹ لیٹر کے بعد الف لگا دیں یہاں، تو یہ کیا بن جاتا ہے؟ فاعلن بن جاتا ہے۔ ویسے فا علا ہے لیکن الف لگا دیں تو فاعلن۔ اب ان کی جگہ آپ کوئی بھی ورڈ ڈال دیں، عین ڈال دیں، الف ڈال دیں، با ڈال دیں، روٹ ورڈ کوئی بھی ڈال دیں، تو یہ عابدن، ٹھیک ہے نا؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ فاعلن کے وزن پہ جو لفظ آتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ فاعلن کے وزن پہ آ رہے نا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اسم الفاعل کہتے ہیں،
उसको फाइल नहीं कहते, उसको इस्मुल फाइल कहते हैं। जी। जब भी फाइलुन के वजन पे, बताइए कोई और वर्ड बताइए फाइलुन के वजन पे जो आ रहे हैं। कोई भी रूट वर्ड डाल के पहले लेटर के बाद अलिफ डालेंगे तो इस्मुल फाइल बन जाएगा। काइमुन, काइमुन खड़ा होने वाला, साइमुन, साइमुन रोजा रखने वाला, दाइमुन, दाइमुन हमेशा रहने वाला, खालिदुन, खालिदुन। शाकिरुन, जाकिरुन, जो मर्जी रूट वर्ड डालें पहले लेटर के बाद अलिफ डालेंगे और तनवीन लगाएंगे तो वो फाइल उनके वजन पे इस्मुल फाइल बन जाएगा। जी। तो अभी आपने पहचानने इस्मुल फाइल कहाँ है, ठीक है। तो जकी युन जो है इंटेलिजेंट है, ये वैसे ही नाउन है, ये फाइल उनके वजन पे नहीं है, ये एडजेक्टिव है। वो भी एडजेक्टिव ही है लेकिन वो फाइल के वजन पे आ रहा है ना। जी। आबिदुन जो है वो एडजेक्टिव ही है ना, लेकिन वो फाइल के वजन पे है। ये फाइल के वजन पे नहीं है, तो ये सिर्फ एडजेक्टिव है, ठीक है। ये भी सब एडजेक्टिव है, ये भी। यहूदी युन, ये भी एडजेक्टिव है। यहूद जमा है उसकी, यहूदी, यहूदी वाहिद है, यहूद जमा है। कुछ अजीब लग रहा है ना। जी। जैसे अना पाकिस्तानी युन, तो मैं एक पाकिस्तानी हूं, है ना। तो पाकिस्तानी युन क्या है, वो वाहिद है। लेकिन जब आप उसको या को हटाते हैं, आगे जो लगी हुई है, तो उसको आप करते हैं तो पाकिस्तानी कौम जैसे कहते हैं, पाकिस्तानी कौम। तो वो पाकिस्तानी एक तो नहीं है ना, वो पाकिस्तानी पूरी। जैसे आपका अरबी युन होता है, अरब, अन अरब, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते थे, अना अरबी युन, मैं क्या हूँ, एक, अरबी। एक अरबी हूँ। एक। अरबी युन का मतलब है एक अरबी हूँ, मैं एक अरबी हूँ। लेकिन जी। पूरी कंट्री पे क्या बोला जाता है, अरब बोला जाता है, अरब, अरब। पूरे पूरे जितनी भी पूरी अरबी कौम है उस पे अरबुन, अरब बोला जाता है, अरब कौम। तो ये जो है जमा है। इसी तरह यहूदी जुन वाहिद है और ये जमा है। ये इसके आगे एस लगा हुआ है, इसके आगे आ लगे, इसके पीछे आ लगा हुआ है। तो ये गौर किया करें, यहूदी युन जब या लगेगा तो वो एक का मानी देगा। जैसे होता है ना, जैसे होता है मऊजुन, मऊजुन क्या होता है, केला, वहाँ एक सिंगुलर। एक केला नहीं होता, एक जी, केला जमा। होता है मऊजतुन, ये होता है, ये होता है एक केला। तो आखिर में या आ जाए या आखिर में गोलता आ जाए तो ये वाहिद का मानी देते हैं। ये पढ़ेंगे आप सब, फिक्र नहीं करें। मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ कि अरबी में क्या क्या हो सकता है। यहूदी युन ये वाहिद है, ये जमा है। इसके आगे आप अरबी यून लगा दें, अरब लगा दें, बाकी जितने कंट्रीज हैं उनके बंदों को पाकिस्तानी यून लगा दें, पाकिस्तानी लगा दें, पाकिस्तानी कौम, तो वो या हट जाएगी ना। सही है ना। तो जब या हट जाएगी तो फिर वो जमा का मानी देगा। इसी तरह ता लग जाए तो वो एक का मानी देता है, और अगर ता ना हो तो फिर वो जमा का मानी देता है। तो मौजुन जमा है, मौज। इनाबतुन एक अंगूर को कहते हैं, इनाबतुन ऐन से। तो जब वो बहुत, जब कुरान मजीद में जमा के लिए यूज होता है तो गोलता हटा दी जाती है, इनाबन। तो कुरान पढ़ते भी गौर किया करें कि ये जमा लफ्ज आ रहा है, वाहिद आ रहा है। तो यहाँ से निकलते हैं, अभी मोजमुन डिक्शनरी है, ये नाउन है, ठीक है। दुलारुन नाउन है, एडजेक्टिव नहीं है। कुमुन स्लीव, ये नाउन है। नाजी उन, ये एडजेक्टिव है। ये जो फाइलुन के वजन पे आता है ना, ये एडजेक्टिव होता है। आबिदुन, शाकिरुन, ठीक है। सफहतुन क्या है, ये एक सफा है। रुबियतुन, 1 रुपया है, क्योंकि गोलता आ रही है ना, तो ये 1 रुपया है। अल्फुन, 1000, और मियतुन, 100, ठीक है। मियातुन उसकी जमा होती है। जी। अच्छा चले, लेसन नंबर 2। अभी इसको पढ़ने की जरूरत है या मैं आगे चलूं। जी मैम, चलिए आगे। हाँ आगे चलते हैं, एक्सरसाइजेस पे चलते हैं। ये हमने पढ़ा हुआ है, लैसा के बारे में यहाँ पढ़ाया जाएगा ना। जी, लाइसेंस। पिछला सबक उसकी ग्रामर हमने की थी, और आज इसकी हम एक्सरसाइजेस करेंगे। क्वेश्चन आंसर मैं नहीं करवा रही, ठीक है। आज ये मिन जी। आईना इशामन, इसका हमें फायदा नहीं है ना।
नहीं कुछ ये शाम कहाँ से है, वो हमें क्या है, वो ऊपर लिखा हुआ है। फिर ये इसमें सही और रॉन्ग और ये भी करने हैं, आप देख के कर लेना। अच्छा, फिर वो कह रहे हैं कि इसको गौर से पढ़ें। तो इसको गौर से जब हम पढ़ेंगे तो ये मुब्तदा है, ये खबर है। क्यों मुब्तदा है? दोनों पे तनवीन आ रही है, ये मुब्तदा क्यों है? ये मुरक्कब तौसीफी तो नहीं बना रहे कहीं आप लोग? नहीं। ये क्यों? मारफा की अकसाम में हामिदुन से है। मारफा है ना, हामिदुन। हामिद मारफा है ना। तो जब एक जी, मारफा और एक नकिरा होता है तो फिर क्या है, वो मुब्तदा और खबर। मुब्तदा और खबर बनते हैं। इसी तरह ये भी है, मारफा की किस्म है मरफ बिल्लाम, तो ये मुब्तदा हो गया, ये आपकी खबर हो गई। फिर इसी तरह जी, आमिना क्या है, ये भी मुब्तदा वो हो गया। ठीक है, मारफा। मारफा जी, की किस्म अलम अलम। ठीक है, अल जी, फतयातु अलिफ लाम वाला आ रहा है, सही है। जी, अंता जमीर आ रही है, जमीर भी मारफा की किस्म है। ये सारे मारफा। मुब्तदा बन रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक। जी, और ये आगे नकिरा आ रहे हैं सब, इनमें से कोई भी मारफा नहीं है। ठीक है, जी, कोई जमा हो सकता है, जुदुदुन जमा है, फकीरतुन वाहिदा, फकीर की मोन्नस है ये, तुम गरीब हो, ठीक है। मुजतहिदातुन जो है ये जमा है, जमा हो सकती है लेकिन होगी नकरा ही। ठीक है, जी, मुतज़व्विजातुन जमा है लेकिन क्या है, वो नकिरा ही होगी तभी खबर बनेगी। तो मुब्तदा और खबर जो होते हैं ना, वो तीन हालतों में बराबर होते हैं। खास तौर पे दो हालतें तो डेफिनेटली उनकी सेम होनी चाहिए, अदद और जिन्स। अदद और जिन्स, जेंडर है, ये मुजक्कर है, ये भी मुजक्कर है। और जेंडर में जिन्स में ये दोनों हो गए ना एक जैसे। अब मैंने दूसरी चीज क्या बताई है, अदद। जब ये आपका वाहिद होगा तो ये भी वाहिद होगा। ठीक है, अदद में ये जमा है तो ये भी जमा। तीसरी चीज क्या होती है, एराब। एराब में दोनों मरफू होते हैं, मुब्तदा और खबर। एराब में दोनों पे दम्मा आता है। ये मार्फा होता है इसलिए कभी इस अलिफ लाम की वजह से एक दम्मा आ जाता है इस पे, लेकिन अगर दो दम्मे भी आ जाए तो वो नकरा नहीं हो जाता। सही है, जी, हाँ, वो मार्फा ही रहता है। तो ये आपका मार्फा ही रहेगा हर हाल में, और ये आपका नकरा ही रहेगा। तो तीन चीज, चौथी चीज आपकी कौन सी जिसमें ये अपोजिट हो जाते हैं, वुसत। वुसत में मार्फा और नकरा बिल्कुल अपोजिट हो जाते हैं, बिल्कुल एक मार्फा हो जाता है, एक नकरा हो जाता है। अब आ जाते हैं लईसा, जब दाखिल करते हैं तो क्या होता है। तो अब लईसा जब आया ना, नफी के लिए आता है, निगेशन के जी, लिए आता है। ठीक है, अब जी, ये क्या करेगा, मुब्तदा के बाद आएगा। यानी हमने तर्जुमा क्या करना है, हामिद एक स्टूडेंट है, हामिद एक स्टूडेंट नहीं है। ठीक है ना। अब तर्जुमा जी, क्या, ये हम कैसे बनाएंगे, अभी हामिद उन के बाद हम लईसा डालेंगे, क्योंकि लईसा लाइस। नफी नफी का मानी देता है ना। जी, तो लईसा डालेंगे, और लाइस सब। लईसा, हाँ, और जो खबर होगी ना उसके ऊपर बी भी डालेंगे। हामिदुन लईसा। अब लईसा क्यों लगाया है, क्योंकि लईसा इसलिए लगाया है कि हामिदुन वाहिद और मुजक्कर है। ठीक है, अब यहाँ जी, देखें लईसा नहीं लगा, यहाँ लईसु लग गया है, लाइसु। यहाँ लईसत लग गया। तो इस पीछे वाले को देख के आपने लईसा की पूरी गर्दान लगानी है, मुब्तदा को देख के आगे आपने ये लगाना है। जी, ऐसा क्यों करते हैं, ताकि क्योंकि इसके अगर अंदर ये जो वाहिद हो, जमीर, ये भी वाहिद आएगा। हाँ, इसके अंदर जो जमीर है ना वो इससे मैच करे। जी, हामिदुन मुब्तदा है, और ये यहाँ पे लाइन लगाएंगे, ये खबर बन रहा है आगे वाला। अब जब खबर आपका जुमला बनता है, जब खबर आपकी वाहिद थी तो कोई मसला नहीं था, ठीक है, कोई मसला नहीं है। जब खबर आपकी जुमला बन रही है, लईसा बितालिबिन, जुमला बन रहा है ना, तो फिर इस जुमले के अंदर जो होता है एक जमीर होती है, जो इसके जो दोनों में कनेक्शन का काम करती है, जो मुब्तदा और खबर को जोड़ने का काम करती है। तो वो जमीर इसके मुताबिक होनी चाहिए, वरना जुमला नहीं बनेगा। तो जो आपने फेल यहाँ पे चाहे लैसा लगाया चाहे आपने जहाबा लगाया, अगर जहाबा की कोई फॉर्म लगाएंगे तो भी तो जहाबा ही लगाएंगे ना, उसकी हुआ जमीर हामिद की तरफ जाएगी। यहाँ अतुलाबू जहाबू लगाएंगे ना, जी, यहाँ पे आमना जहाबत और लगाएंगे ना। ज़हबत। जी, तो ज़हबना। तो ये आपका मुब्तदा है और ये पूरी आपकी खबर है। अब खबर चूंकि जुमला बन रही है, तो जुमले में जो फेल आप इस्तेमाल करें, लईसा फेल नहीं है, लईसा जी फेल है, है। उसकी पूरी जी, गर्दान होती है ना। ये अलग जी, बात है कि उसकी एक ही गर्दान होती है और नहीं होती।
صرف ماضی کی ہم، ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے ہم، اس کو فعل ناقص کہتے ہیں نا، اس کی ایک ہی گردان ہوتی ہے، جس فعل کی ایک ہی گردان ہو اس کو فعل ناقص کہتے ہیں۔ فعل ناقص کی ایک اور بھی تعریف ہوتی ہے، اس میں کیا ہوتا ہے، زمانہ نہیں ہوتا، اس میں زمانہ نہیں ہوتا، اس میں صرف کام ہی کام ہوتا ہے۔ تو یہ لیسا جو ہے یہ صرف نفی کا معنی دے رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دادا یہ اس کے کانا بھی ناقص ہوتے ہیں؟ ہاں کانا بھی کانا ناقص ہوتا ہے، کانا کی تو ساری گردانیں ہو جاتی ہیں، لیکن کم از کم یہ ایک گردان تو ضرور ہوتی ہے۔ جیسے عصا ہے نا، عصا بھی فعل ناقص ہے، اب اس کی بھی ایک گردان ہوتی ہے، اور بھی بہت سارے ہوتے ہیں، یہ 13 بہن بھائی ہوتے ہیں، یہ والے کانا کی سسٹرز، اس میں لیسا بھی آتی ہے۔ کانا جیسے کانا کی گردان ہوتی ہے، کانا، کانو، کانت، ہے نا، اسی طرح آپ کی کیا ہوتی ہے، اس کی بھی گردان ہوتی ہے۔ تو بہرحال میں یہ لیکن بتا کا رہی تو تھی کہ مظاہرے میں بھی جب کرتے آپ ہیں۔ کی خبر مفرد ہوگی تب تو کوئی ضمیر کی ضرورت نہیں ہے نا پیچھے لوٹانے کے لیے، کنیکٹر کی۔ جب خبر واحد ہوتی ہے تو کنیکٹر کی ضرورت نہیں ہوتی بیچ میں ضمیر کی، ٹھیک ہے؟ وہ ویسے ہی مبتدا خبر وہ جڑ جاتے ہیں، ایک معرفہ ہوتا ہے، نکرہ ہوتا ہے، بس ان کا معرفہ اور نکرہ ہونا ضروری ہے۔ اب اس میں کیا ہے، چونکہ معرفہ نکرہ کا تو کوئی سسٹم ہی نہیں ہے یہاں پہ، کیونکہ یہ تو جملہ فعلیہ بن رہا ہے نا، جی جی تو پھر اس میں ایک ضمیر ہوتی ہے جو کنیکٹر کا کام کرتی ہے، جو ہے کا ترجمہ لاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ ضمیر کیا ہے، اس میں ہوا ہے، اس میں ہم ہے، اس میں ہیا ہے۔ تو یہ لیسا کا پھر وہ صیغہ آئے گا آپ کا جو پیچھے والے کو دیکھ کے لگائیں گے۔ تو پوری گردان آپ کو فعل ماضی کی آنی چاہیے، میں اس لیے دوبارہ پڑھا رہی ہوں کہ آپ کو فعل ماضی اچھی طرح آ جائے تاکہ فعل مضارع کو ابزارب کریں۔ اچھا، اب لیسا ایک ایسا فعل ہے، کانا ایسا نہیں کرتا، کانا کی خبر پہ بی نہیں آتا، لیسا نہیں کی آتا۔ خبر جب آئے گی نا تو اس کی خبر جو ہوتی ہے نا وہ اس پہ بی آتا ہے، جی جی زور دینے کی، نفی میں زور پیدا کرنے کے لیے ہم بی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ نفی میں زور ہو رہا ہے یہاں پہ۔ تو حامد کیا ہے، وہ اسٹوڈنٹ نہیں ہے، تو ہم یہ نہیں کہیں گے حامد لیسا، لیسا کے اندر ہوا ضمیر فاعل بن گئی تو اس کو طالبان ہونا چاہیے نا، مفعول بننا چاہیے نا، فعل فاعل جی اور اس کو مفعول بننا چاہیے نا۔ تو اصل میں تو یہ طالبان ہی تھا، لیکن زور دینے کے لیے بی لائے۔ ہم، اگر کانا کی خبر لائیں گے، کانا تو ان کی سب سے بڑی سسٹر ہے، تو کانا کا اسم لائیں گے تو ہوا ہوگا اور اس کی خبر جائے گی تو وہ تو حکیمن ہوگا نا، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کی آپ اس کا فائل باہر بھی لا سکتے ہیں، پہلا صیغہ ہے تو کان اللہ وہ بھی کر سکتے ہیں، تو حکیمن خبر ہوگی نا، اس کی خبر پہ بی نہیں آتا، لیکن لیسا کی خبر پہ زور دینے کے لیے بی آتا ہے، یہ یاد رکھنا ہے۔ تو یہ آپ نے جتنا بھی پھر کرنا ہے ایکسرسائز اس طرح کرنا ہے۔ اب میں ایکسرسائزز پہ چلتی ہوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ بی کی وجہ سے پھر یہ مجرور بھی ہو جائے گا، مجرور لیسا بھی ہو جائے گا، ہونا منصوب چاہیے لیکن بی نے اس کو کیا کر دیا، مجرور کر دیا، مجرور، مجرور ہو گیا نا بیچارہ۔ تو اب کیا بنے گا، مفعول تو نہیں بنے گا نا، اب تو متعلق بنے گا نا، نہیں مجرور، اب تو متعلق بن جائے گا نا، جار مجرور جی بن جی کے تو متعلق بن جائے گا نا۔ ہم، تو یہ خبرو تو جار مجرور خبر تو بن سکتی ہے نا، تو خبرو یہ لیسا بن جائے گا پھر، ٹھیک ہے نا؟ متعلق بنائے نہ بنائے خبرو لیسا تو ضرور بنانا ہے اس کو، اور بھی اس میں زور دینے کے لیے، ٹھیک ہے؟ اب یہ ایکسرسائز کرتے ہیں، ریڈ ایٹ دا فالوئنگ سینٹینسز، لیسا لگانا ہے آپ نے، کون کرے گا؟ دو دو جملے تین تین کریں، جی چلیں میم، ہاں فوزیہ کریں، بس دو دو ہی جملے کرنے۔ جی میم، ادخل لیسا علی الجمل الآتیتی، ہوں داخل کرو لیسا آنے والی جملوں پر۔ ہوں الباب مغلقن، دروازہ بند ہے، الباب لیسا بمغلقن، ہوں دروازہ ہاں، تو لیسا کیوں بند لگایا آپ نے، لیسا کیوں لگایا؟ کیونکہ نفی یہاں کے لیے، نفی کے لیے، نفی کے لیے، میننگ تو نفی کا دے رہا ہے نا، لیکن جی جی لیسو کیوں نہیں لگایا، وہ بھی تو نفی کا دیتا ہے نا، لیست کیوں نہیں یہاں لگایا، پہ یہ کیوں؟ واحد ہے نا، یہاں پر الباب، ہاں، البابو کی وجہ سے لیسا لگا ہے، جی یہاں جی الماء کی جگہ کیا لگے گا، یہ لیسا، بی لیسا، بار دن ہو جائے گا، یہ سب جی جی مذکر اور واحد آ رہے ہیں نا، شام بھی، تو پھر آپ کیا جی کریں گے، آپ نے لیسا ہی لگانا ہے، ٹھیک ہے، سب جگہ پہ، ہم، کیونکہ ابھی بھی جو جی ہے یہ بھی واحد اور مذکر ہے نا،
اس میں کیا جی لگائے گی؟ ابی میں ابی لائسو بن نائمن، لیسو ہو جائے گا، نہیں نہیں لائسا، لیسا ہی رہے گا کیونکہ ابن ہے نا، اصل چیز تو جی ابن ہے نا. میرے جی ابو ابو، سو رہے ہیں، جی تو میرے ابو تو ایک ہی ہے نا، تو آپ نے لیسا ہی لگانا ہے. اور مذکر جی بھی ہے، الدرسو بھی اسی طرح یہاں بھی لیسا ہی آئے گا، ٹھیک ہے. جی اور مسجد بھی مذکر ہے واحد ہے، تو آپ نے لیسا ہی لگانا ہے، لیکن اس کی خبر جو ہوگی نا اس پہ بی ضرور لگانا ہے. جی الطفلو جوانو، اس میں کیا کریں گی؟ لائسا بجوانن، نہیں، اب اس میں غلطی کر دی نا، آپ نے بی لگایا غیر منصرف ہے نا، غیر تو منصرف. غیر غیر منصرف ہے. منصرف میں جوانا، یہ لکھا ہوا بھی ہے، تو آپ نے زیر نہیں لگانی اس کے نیچے. جی ایک تو دو زبر نہیں لگانے، دو ہاں پیش نہیں ایک، لگانے، اور پھر زیر بھی نہیں دو لگانے. غیر جی منصرف پہ ایک ہی پیش آتی ہے اور ایک ہی زبر آتی ہے، زیر آتی ہی نہیں. یاد رکھیں جس لفظ پہ تنوین نہیں آتی اس پہ زیر بھی نہیں آتی، ٹھیک ہے، جب تک الف لام نہ لگ جائے. جی ٹھیک ہے، جی الف لام لگ جائے گا تو پھر اس کے اوپر اس کے نیچے زیر لگا سکتے ہیں. اگر الف لام نہیں لگ رہا تو وہ غیر منصرف زبر ہی لے گا. ٹھیک ہے، تو الف لام میں تھوڑی پاور ہوتی ہے. اب یہ والے جو ہے نا اس میں آپ دیکھیں تو اس میں ڈفرینٹ ہو گئے نا آپ کے مبتدا، ہے نا. تو اب یہاں جی پہ تھوڑی چینجنگ آئے گی، یہاں سے کریں آپ. یہ پہلے یہ پڑھیں دونوں. ہوا تاجرن، وہ تاجر ہے، ہوا لیسا بتاجرن، ہم، نہیں وہ تاجر نہیں ہے، ہم، ہوا من الیابانی، ہوا من الیابانی، وہ یابان سے ہے، ہوا لیسا من الیابانی، نہیں وہ ہم. یابان سے نہیں ہے. اب یہاں پہ بی نہیں لگا یا بان پہ، جی کیونکہ پہلے سے ایک حرف جر لگا ہوا ہے نا، دو دو نہیں لگا سکتے. جی یہاں پہ پہلے سے نہیں لگا ہوا تھا تو آپ نے لگایا، جی ٹھیک ہے. تو جی وہ اچھا، اس کا پتہ ہے بی لگانے سے کیا مطلب بنتا ہے؟ مطلب یہ بنتا ہے کہ وہ بالکل بھی تاجر نہیں ہے، یعنی اس میں ایک جی زور آتا ہے، ایک ایمفیسس پیدا ہوتا ہے. تو نفی، پھر سمپلی آپ کہہ سکتے ہیں وہ تاجر نہیں ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ لیسا آ جی گیا، لیسا کی خبر پہ بی آئے گا تو وہ مجرور ہو جائے گا. اگر بی نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ ہوا لیسا تاجرن، تاجرن ہوگا، ہوا لیسا تاجرن. لیسا کی جی خبر منصوب ہوتی ہے، کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے. ماں، جی ماں جو نفی والا ہوتا ہے اس کی خبر منصوب ہوتی ہے. ومن اللہ، ومن اللہ، یہ بھی تو نفی کے لیے آ رہا ہے نا. ومن اللہ، وہاں لگتا ہے بے قافل. بغافلی، ہاں تو بغافلین، اس کی ہاں بی غافلن آتا ہے نا قرآن مجید میں. تو اس کی خبر پہ بھی کیا ہوتا ہے؟ بی آتا ہے، حالانکہ یہ کانا کی سسٹرز میں سے نہیں ہے، یہ تو ماں ہے، نفی کے لیے آ رہا ہے نا. یہ بھی جملہ جی اسمیہ پہ ہی آتا ہے، لیکن یہ بھی اپنے اس اسم کو کچھ نہیں کہتا. اسم اس کا بھی مرفوع ہے، اس کا بھی مرفوع ہے، اس کا بھی، اور اس کی خبر غافل لن ہوتی ہے، لیکن کیا ہو جاتی ہے؟ بی کی وجہ سے غافل ہے. اللہ بالکل بھی غافل نہیں ہے، مت سوچو کہ اللہ غافل ہے، اللہ بالکل بھی غافل. اما تعملون، جو بھی تم کام کرتے ہو. اگر اس سے ایک آیت کو ہم زندگی کا وہ بنا لینا موٹو، تو ہم سیدھے ہو جائیں، ہماری آخرت اچھی ہو جائے کہ اللہ از واچنگ. اللہ بالکل بھی غافل نہیں ہے، اور خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ سے زیادہ سچی بات کس کی ہو سکتی ہے. اب ماں کیا ہے؟ یہ دو ورڈ سے مل کے بنا ہے. کون سے دو ورڈ سے مل کے بنا ہے؟ ان اور ماں. ان اور ماں. تو یہ مرکب جاری ہو گیا نا، لگ رہا ہے آپ کو مرکب جاری؟ ان پلس ماں، یہ مرکب جاری ہے، یہ متعلق بنے گا. ان حرف جر ہے، ماں اسم ہے، یہاں پہ ماں اسم موصول ہے. تو اس جملے کی ترکیب کیسے کریں گے؟ ماں حرف نفی ہے، اللہ کیا ہے؟ مبتدا ہے. یہ با زائدہ ہے، یہ جو با آتی ہے اس کو با زائدہ کہتے ہیں. کیونکہ اس با زائدہ کیوں کہتے ہیں؟ ایک تو یہ کس لیے آ رہی ہے؟ تاکید کے لیے آ رہی ہے، زور پیدا کرنے کے لیے. دوسرا، اس کا ترجمہ نہیں کر رہے ہم، کوئی ترجمہ کر رہے ہیں اس بی کا؟ ہوا لیسا بتاجر، اس کا کوئی ترجمہ؟ ہم بی کا مطلب ساتھ ہوتا ہے نا، ہے نا. تو کوئی جی ترجمہ نہیں کر رہے ہم، یہاں بھی نہیں کر رہے، یہاں بھی با زائدہ ہے. ٹھیک ہے تو حرف جر لیکن زائدہ ہے نا. تو جی یہ غافل لن ہوتا ہے، اس کو اس نے بھی غافل لن کر دیا ہے. اب اس میں بھی نفی میں زور لانے کے لیے بھی آیا ہے، ٹھیک ہے. اب یہ جی والا کیا بنے گا؟ یہ ان جو ہے حرف جر ہے، ما جو ہے اسم موصول ہے، ٹھیک ہے.
اور تعملون کیا ہے؟ فعل اور فاعل ہے. اور فعل فعل اور فعل فعل اور تعملون. فاعل مل کے تو کیا بن رہا ہے؟ یہ ما اسم موصول کا صلہ بن رہا ہے نا. جی ما یہاں پہ اللہ زی کا معنی دے رہا ہے نا. ما جو ہوتا ہے وہ بھی اسم موصول ہوتا ہے، من بھی اسم موصول ہوتا ہے. موصول میں جی جی. تو یہ والا ما اسم موصول ہے اور یہ آگے اس کا صلہ بن رہا ہے. تو اسم موصول اور صلہ مل کے کیا بن جائیں گے؟ دونوں ان کا مجرور بن جائیں گے. ان حرف جر کا ما پلس جو یہ فعل ہے، یہ دونوں مل کے اسم ما تو اسم موصول ہے نا. یہ والا تعملون جو ہے نا، یہ صلۃ الموصول ہے. یہ ہمیشہ فعلیہ ہی ہوتا ہے، زیادہ تر جملہ فعلیہ ہی ہوتا ہے. جو صلہ ہوتا ہے نا وہ جملہ فعلیہ ہی زیادہ تر آتا ہے. تو یہ صلۃ الموصول اور ما دونوں جمع ہو کے مجرور بن جائیں گے اس ان کے لیے. ٹھیک ہے. تو ان کے ساتھ پھر وہ مجرور مل کے حرف جر کے ساتھ کیا بن جائے گا؟ مرکب جاری بن جائے گا. یہ پورا مرکب جاری بن رہا ہے. اب آپ سوچ لیں کیسے بنا ہے. صرف یہ اکیلا نہیں بن رہا، ماں اکیلا کچھ بھی نہیں کرتا، اسم موصول اکیلا کچھ بھی نہیں کرتا، کیونکہ اس کا میننگ جو ہوتا ہے جو کا ہوتا ہے. جو کا جس کا، تو یہ جو اور جس کا تو کوئی میننگ ہی نہیں ہے نا، اس میں تو ڈاؤٹ ہے. تو اس ڈاؤٹ کو دور کرنے کے لیے آگے صلہ بھی ملاتے ہیں، دونوں کو جمع کرتے ہیں اور پھر یہ مل کے اسم موصول اور صلہ ان کا مجرور بنیں گے، ان کا مجرور بن جائیں گے. تو ان حرف جر اور مجرور مل کے مرکب جاری بنے گا. جب یہ مرکب جاری بن جائے گا یہاں سے لے کے یہاں تک، تو پھر یہ اس جملے کا کیا بن جائے گا؟ جار مجرور کیا بنتا ہے؟ یہ پورا جار مجرور بن گیا نا. متعلق بن جائے. متعلق بن جائے گا. متعلق فعل یا خبر؟ متعلق فعل یا متعلق خبر؟ سوچیں. متعلق فعل. نہیں، فعل تو آئے ہی نہیں جملے میں. کہاں ہے فعل؟ خبر بن سوری سوری متعلق خبر. مبتدا یہی خبر. تو میں سوال کرتی ہوں نا آپ کو جگانے کے لیے. ہم، ٹھیک ہے. تو یہ مبتدا تھا اور اس یہ میں خبر تھی نا. خبر پہ آپ کا بی آیا تھا نا زور دینے کے لیے. غافلن خبر تھی نا، ماں کی خبر تھی. تو خبر مبتدا اور خبر جملہ اسمیہ میں کہاں سے فعل آ گیا فوزیہ؟ سوری میں تو یہ جو آپ نے متعلق جار مجرور بنایا ہے ان سے لے کے پورا اسم موصول، اس بات کو سمجھ لیں کیونکہ یہ بار بار قرآن میں آئے گی. ماں اسم موصول ہے، اس کے آگے صلہ لازمی آئے گا. دونوں اکٹھے ہوں گے، اکٹھے بن ہو کے وہ کچھ بنیں گے. وہ اکٹھے ہو کے کچھ بنیں گے. ابھی جو میں نے پیپر بھیجا ہے یہاں پہ شناز ہے، اس میں یہی تو بتایا گیا اما کہ یہ جار مجرور بھی بن سکتا ہے، یہ مضاف الیہ بھی بن سکتا ہے اسم موصول اور صلہ مل کے. اس کے آگے جو صلہ آتا ہے وہ صفت بھی بن سکتا ہے، وہ خبر بھی بن سکتا ہے. وہ پیچھے پیچھے کیا ہے اس کا وہ بنے گا. اب خبر تو پہلے سے آ گئی نا، تو یہ جار مجرور ہے تو یہ متعلق بنے گا. پیچھے اشارہ آئے گا تو اس کا مشار الیہ بن جائے گا. صحیح ہے. تو اسم موصول اور صلہ مل کے تو کچھ بھی بن سکتے ہیں. یہ 8 چیزیں بنتے ہیں، 8 چیزیں. تو اس لیسن کو، اس پیپر کو دہرائیے گا. جس شناز ہیں میرے ساتھ، جو ابھی آپ کا پیپر 49 آیا ہے نا، 49 نمبر کا جو پیپر آپ کر رہی ہیں، اس کے اندر یہ سارا بتایا گیا اسم موصول کیا کیا بن سکتا ہے. اور 8 ایگزامپل سے بتایا گیا ہے کہ وہ یہ بھی بن رہا ہے، یہ بھی بن رہا ہے، یہ بھی بن رہا ہے. تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی کبھی شیئر کروں گی. ٹھیک ہے وہ چیز. ویسے ابھی آپ جملے میں دیکھتے جائیں، یہاں پہ جار مجرور بنا ہے نا ان کے ساتھ مل کے آگے پورا صلہ، تو آپ کا وہ متعلق خبر بن گیا. اسی طرح وہ پیچھے والے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے پیچھے کیا. اب یہاں پر کیا بن رہا ہے؟ یہاں پہ یہ جار مجرور جو ہے یہ لیسا کا، لیسا کا کیا بن رہا ہے؟ لیسا فعل ہے نا، تو فعل کا متعلق بنا لیں یا لیسا کی خبر بنا لیں کیونکہ فعل ناقص ہے. تو لیسا کی خبر، لیکن خبر تو کیا ہوتی ہے؟ لیسا کی منصوب ہوتی ہے نا. تو یہ تو بی کی وجہ سے مجرور ہو گیا ہے، تو یہ پھر متعلق ہی بنے گا. لیکن کوئی بات نہیں، آپ اس کو پوری خبر بنا لیں کیونکہ خبر بھی تو چاہیے نا ہمیں. لیسا کی، لیسا کا اسم ہے ہوگا، ہے نا. یہ اسم لیسا ہے اور یہ لیسا کی خبر ہے. خبر بھی تو چاہیے نا. تو یہ لیسا کا اسم اس کے اندر ہی ہے اور یہ اس کی خبر ہے. خبر پہ با زائدہ ہے، اس کا ترجمہ نہیں کریں گے، وہ تاکید کے لیے. اور یہ تاجرن تھا بھی تاجرن.
चलें अभी आप करें 2 जुमले और फिर छुट्टी करें, फिर मैं आगे बुलाती हूँ किसी को। अस्सयारतु जमीलतुन, हम्म गाड़ी खूबसूरत है। हम्म अस्सयारतु लाइसत बिजमीलतिन, हाँ, अब लैसा नहीं आया, लैसत आ गया है, क्योंकि सैयारा तू है ना। बी जमीलतिन, कोई मुश्किल काम नहीं है। लैसा की आपने चेंज करते जाना है। यहाँ पे अन्ना आया है तो अब क्या करेंगी, लैसा की कौन सी फॉर्म लाएंगी, अना लस्तु लस्तु लाएंगी। लस्तु क्यों लाए हैं, बिजमीलतिन, क्योंकि लस्तु के अंदर अन्ना मुझे पता जमीर है। वो जो जी जमीर होती है ना उसकी, वो पीछे यहाँ हुआ थी तो आप लैसा लाए क्योंकि लैसा के अंदर हुआ है। यहाँ पर जी आप लैसत लाए क्योंकि उसके अंदर हिया है और हिया इससे मैच करती है। फिर यहाँ पे जी। अन्ना है तो आप लस्तु लाए क्योंकि उसके अंदर अन्ना है और वो मैच करती है। अब यहाँ पे क्या होगा, अंता फकीरुन, हम्म, अंता लस्ता, लस्ता। लस्ता फकीरिन, लस्ता में अंता बिफकीर। होता है तो वो आपका अंता से मैच करेगा, तो ये दोनों चीजें मैच करनी बहुत जरूरी है। चलें जरीना जी आप आए करें नंबर 4 से। हिया मिनल इराकी हम्म, ही बिल्कुल मुश्किल नहीं है, हिया हिया मिनल लैसा इराक। हिया लैसा मिनल इराकी हिया मोनस है हिया ना, लस जी जी लस्ता मिनल इराक। लस्ता नहीं होगा। आप सही बोल रही हैं लेकिन थोड़ा सा जो उसको सही कर लें। देखिए गर्दान क्या होती है, लईसा के बाद चौथा सीगा होता है मोनस के लिए, लईसत। लैसत जी हाँ आप लस्ता बोल रही है ना, लस्ता में तो अंती अंता के जमीर लिए होगी ना। अंती। तो लईसत में क्या होगी, हिया जमीर होगी जो हिया से मैच करेगी। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, हिया, कौन सा सीगा हिया लईसा का लस लगाएंगे, लस लईसत। जी लैसत हाँ मिनल हाँ, इराकी। देखें आपको माजी की गर्दान आती है। हाँ जी हाँ तो लईसा से पढ़े जरा माजी की गर्दान। लैसा लैसा लैसु हम्म, लस्ता नहीं लईसत, लैसत ये वाली जी गलती आप लैसत लस्ता कर देती है ना यहाँ पे। ये तो 7वें नंबर का सीगा है, अभी तो आप चौथे जी पे है ना। तो चौथे जी में लईसत आएगा, ता पे सुकून लैसत आएगा। लैसता लैसतु लस्ता लईसतू नहीं होता, लसना लईसतू नहीं होता, लसना होता है यहाँ। लसना ठीक है। लसना हाँ, अब माजी की गर्दान, इसलिए मैंने अभी तक फेले मुजारे नहीं शुरू किया क्योंकि मुझे श्योर नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर जी हिया है तो आप चौथा सीगा लाएंगे सुकून वाला, लईसा और लैसत लईसत, इसके आगे आपने ता लगानी है सुकून वाली, लईसत बन जाएगा। इसी से बन रहे हैं ना सारे, लईसु भी इसी से बन रहा है, लईसा भी इसी से बन रहा है। ये चौथा सीगा मुअन्नस वाला जो है हिया जमीर वाला, वो भी इसी से बन रहा है। ता पे सुकून, तो लईसा की बजाय आपने लईसत लाना है। ठीक है, जब अंता आया तो हम लस्ता लाए थे ना, जब अंता आया था 7वां सीगा तब हम लस्ता लाए थे, ता वाला सीगा लस्ता। अभी तो हमारा ये चौथा वाला सीगा है ना, लईसा के बाद जो आता है जी बिल्कुल नीचे, लैसत लईसत ही या लईसत मिनल इराकी। अब बी नहीं लगाएंगे क्योंकि पहले से मिन लगा हुआ है ना। बिल्कुल तो यहाँ पर बिल्कुल क्या हो जाएगा, नहनु है तो कौन, लईसा की कौन सी फॉर्म आएगी, लसना अस्कियाउ लस, लसना। एक नून वाला होता है लसना और एक होता है ना वाला, कौन सा वाला आएगा नहनु के साथ, नून अलिफ ना आएगा। ना वाला आएगा, लसना लास्ट वाला। जी क्योंकि नहनु आखिरी जमीर है ना, तो ये चौथी जी जमीर है तो चौथा सीगा लाएंगे, लईसत वाला लाएंगे। ठीक है, तो ये मरफू ज़मायर डिटैच है, ये मुब्तदा बन रहे हैं और ये फेल के साथ अटैच होके आ रहे हैं। ये भी मरफू ही है लेकिन अटैच होके आ रहे हैं, फाइल बन रहे हैं ना। लसना, नहनु लसना अज़कियाउ, हाँ, अस्कियाउ बी अज़कियाउ, बी अज़किया। अच्छा अब मुझे ऊ बताएं यहाँ पे आ आएगा या ई आएगा, ई आएगा ई। बाकी है जैसे। हाँ ये गैर मुनसरिफ है ना, ये जी गैर मुनसरिफ है जी ना, तो गैर मुनसरिफ पे तो जेर आती ही हमजा नहीं है। गैर मुनसरिफ पे देखिए मरियमू, जबर गैर मुनसरिफ पेश है ना, आती मरियमा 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 मरियमा। तो जब बी लगाएंगे तब भी मरियमा ही होगा ना। तो सही यहाँ पर आपका क्या है, बी अज किया आ, हाँ
یہ مجرور ہی ہو رہا ہے لیکن یہ اس کے نیچے زیر لگا نہیں سکتے، منع ہے. ممنوع من الصرف یعنی منع کر دیا گیا ہے اس کو گھومنے سے، گھومنے سے منع کیا. جیسے آپ کا دن گھوم رہا ہے نا، کتابن کتابن کتابن، یہ تو منصرف ہے نا، یہ تو گھوم رہا ہے. تو ممنوع من الصرف کیا ہوتا ہے؟ جس کو گھومنے سے منع کر دیا گیا ہو، پھرنے سے منع کر دیا گیا ہو. یہ پھرتا ہے لیکن پارشلی پھرتا ہے نا، پورا نہیں پھرتا. ٹھیک ہے، تو اس میں مریم جی منہ ہوتا ہے اور مریم ماں ہوتا ہے، مریم ماں ہوتا ہے، زیر تو آئی نہیں اور تنوین بھی نہیں آئی. تو جس پہ تنوین نہ آئے پھر زیر بھی نہیں آتی. ٹھیک ہے، تو یہاں پر پھر آپ کی زیر نہیں آئی کیونکہ بی کی وجہ سے یہ غیر من. اب یہ کون سا وزن تھا؟ 4 وزن میں نے بتایا، ان میں سے کون سا وزن ہے یہ؟ کل بھی میں نے پچھلی کلاس میں بتائے تھے 4 وزن. ایک تو مفاعلو افعلو ہے، وہ بھی غیر منصرف. افعلو جب بھی افعلاو جمع آئے گی نا تو غیر منصرف ان 4 وزنوں پہ آئے گی. مفاعلو مفاعلہ نہیں، ہاں مفاعلہ، مفاعلہ تو ہو جائے گا لیکن ابھی تو ہم یہ وزن پڑھ رہے ہیں نا. مفاعلو مفاعلو. اب جب اس کا بنائیں گی نا تو مساجدو مساجدہ مساجدہ ہی بنے گا نا، جی ہے نا. اور یہاں پر مساکینو مساکینہ مساکینہ بنے گا، زیر نہیں آئے گی. اگر اس وزن پہ یہ مساکین کا وزن ہے، یہ منادیل کا وزن ہے، رومال، تو یہ آپ کا جمع کا وزن ہے. یہ بھی جمع کا وزن ہے، یہ سارے جمع کے وزن ہے، یہ بھی جمع کا وزن ہے. اس کا وزن بتائیے. اصدقاء، افعلاو افعلاء. بس تھوڑا سا نا آپ کا انٹرسٹ شو کرنے کی ہوتی ہے، اور کچھ بھی نہیں ہوتا، مشکل کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو شوق ہونا چاہیے. افعلاء. اب اس کا کیا بنیں گے نسبی حالت؟ افعلاء اور افعلاء، کیونکہ اس کے اوپر تنوین نہیں آئی تو زیر بھی نہیں آئے گی. تو یہ اس کا وزن ہے ازکیاء کا. اور چوتھا وزن کیا ہے؟ وہ بھی یہاں آ جائے گا کہیں نہ کہیں. چوتھا وزن کون سا ہے؟ کوئی مثال سامنے لائیں یا پھر وزن نکالیں. فقیر کی جمع کیا ہوتی ہے؟ فقراء فقراء. فقراء فقراء کا کیا بنے گا وزن؟ فعلاء فو. ویری گڈ، ماشاء اللہ. فو اللہ، فو اللہ. اس کو تھوڑا لمبا کرنا ہے کیونکہ اس کے آگے یہ بھی ہے نا. فو اللہ. اور جب حمزہ آ جاتا ہے، الف مدہ کے بعد جب حمزہ آ جاتا ہے تو وہاں مد بھی آتی ہے نا، لمبا کر کے پڑھتے ہیں. اس کو بھی آپ لمبا پڑھیں گے. افعلاء بی ازکیاء بی ازکیاء. تو جری حالت میں زیر نہیں لگے. تو یہ 4 وزن ہیں، ان کو یاد کر لیں. یہ 4 جمع مکسر کے وزن ہے. ٹھیک ہے، اور یہ غیر یعنی ممنوع من الصرف ہے. ٹھیک ہے، ان کے اوپر تنوین نہیں آئے گی. باقی جتنے بھی جمع آتی ہے، اقلامن، ٹھیک ہے، طلابن، جتنی بھی جمع آتی ہے نا ان سب کے اوپر تنوین نہیں آئے گی، تنوین ہی آنی ہے. کتبن. اب وہ 3 حالتیں بدلی کریں گے، کتبن کتبن کتبن. لیکن جیسے ہی مساجدو آئے گا، مساجدون مساجدن نہیں ہو سکتا، حالانکہ اس کا واحد مسجدن ہے. اس کا مثنیٰ بھی ویسے ہی بن رہا ہے مسجدانی، 2 مسجدیں. لیکن جمع میں کیا ہو گیا؟ وہ غیر منصرف ہو گیا، جا کے مفاعلوں کے وزن پہ آ رہا ہے. اب جب اس مساجد کے پیچھے آپ بی لائیں گے یا فی لائیں گے تو فی مساجد دی نہیں ہوگا، فی مساجد دا ہوگا. ٹھیک ہے، جی ٹھیک ہے نا. تو یہ تھوڑی سی کہانی تھی، تو اس کو دہرایا میں نے تاکہ یہ پختہ ہو جائے نا. آپ کو آسانی ہوگی آگے جا کے، پھر سے فر کتابیں پڑھتے جائیں گے، آپ کا کورس کمپلیٹ ہو جائے گا. بجائے اس کے کہ وہاں جا کے سب اکٹھا ہو جائے، تھوڑا تھوڑا کر کے یہاں پہ کر لیتے ہیں. تو ہوا مبتدا ہو گیا. اب آپ نے لانا ہے ہوا کے مطابق لیسا کا صیغہ. کیا آئے گا؟ لیسا لیسا عذاب ازبو. ازبو بھی کیا ہے؟ یہ جمع نہیں ہے، یہ واحد ہے. یہ ازبن ہے، اس غلطی سے ازبو لکھا ہو. ٹھیک ہے، اس کی جو جمع ہوتی ہے نا وہ غیر منصرف ہوتی ہے، ازبو. اچھا، اس میں کیا ہوگا مدرسونا میں؟ یا کون سا صیغہ لگائیں گے لیسا کا؟ لیسو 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 لگائیں گے، وہ الف والا. ٹھیک ہے، اور اس میں پھر آگے بی لگانے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہاں پر آپ نے کیا لگانا تھا؟ بی لگانا تھا. بی
बी बी अजा, अज़बू, अगर ये अजबू ही है तो फिर तो बी अजबा हो जाएगा, लेकिन अगर अजबुन है तो बी अजा बिन हो जाएगा बी बी की वजह से। तो अब क्या है, अंती में क्या आएगा, लस्ती बिज़किय्यतिन। अंती लस्ती, बस आपको आ गया माशाल्लाह। ठीक है, तो अंती के साथ वो जमीर मैच करनी है तो वो लस्ती होगी, फिर अंता होगा तो लस्ता होगा। और अगर हिया होगी यहाँ पे तो फिर लई सत चौथा सीगा आएगा, चौथा वाला सीगा। लईसा, लईसा, लईसू, लईसत। लईसा के जो बिल्कुल नीचे आता है ना वो चौथा सीगा होता है। फिर लईसा जी, ता और फिर नून वाला होता है लसना। जो छठा सीगा होता है वो लसना होता है। और फिर लस्ता आता है, फिर लस्तुमा आता है, फिर लस्तुम आता है, फिर लस्ती आता है जो अभी आपने लगाया है। लस्ती कौन सा सीगा बनता है, 10वां सीगा बनता है। 10वां कि 11वां है लस्ती, लस्ती 10वां, 11, 10वां है। अच्छा, ऊपर से गिने ना, 3 3 6 3 6 और 3 9 3, 10। 10वां है लस्ती। ठीक है ना। और उसके बाद ये हो जाएगा लस्ती, और इसमें क्या हो जाएगा, लस्तुम, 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 अंतुम लस्तुन बी के बारन, बी को नहीं भूलना, बी जकियतिन। अब क्योंकि इसके ऊपर तनवीन आ रही है इसलिए 2 जेर आ जाएंगे, इसमें तनवीन आ रही है तो 2 जेर आ जाएंगे। ठीक है, अगर एक पेश जी, होगी तो फिर आप जबर ही लगाएंगी। अच्छा, आगे क्या है, अब तालिबातु फिर मुक्तदी, कौन सा सीगा आएगा, लसना, लसना। लसना कौन सा सीगा है, छठा वाला, ये नून वाला, छठा, आखिरी वाला नहीं है, ना वाला नहीं है, क्योंकि ये मोन्नस है। ना वाला जो है वो जमा का मुजक्कर का सीगा है, लसना। और ये लसना जो है ये छठा सीगा है। आप सीगों के नंबर याद रखें, ये छठा सीगा है, बहुत इंपॉर्टेंट सीगा है। ये पहला सीगा है जो मोन्नस जमा का आ रहा है। लस्तुन्ना भी होता है ना, लस्तुन्ना और लसना। लसना छठा है, लस्तुन्ना जो है वो आगे जाके आता है। जब आप लस्ती करती है ना तो लस्तुमा और लसना, लस्तुन्ना आता है यहाँ पे, लस्ती, मजे लस्तुमा, के लिए, लस्तुन्ना। अच्छा, अब यहाँ पे अंतुन्ना आ गया, अब आपका वही वाला आ गया जो मैं जिसकी बात कर रही हूँ। तो यहाँ पर क्या आएगा, लस्तुन्ना तालिबात, लस्तुन्ना लस्तुन्ना आ जाए। तालिबात, तो माजी की गर्दान पक्की करें और लैसा की गर्दान भी पक्की करें, और काना की भी गर्दान पक्की करें। जब एक आ जाती है ना फाला की तो सारी आ जाती है, फाला, फाला, फालू, फालत, फालता, तो बाकी आ जाती है। तो आपको जो भी आसान लगती है ना वो याद कर लें, एक एक गर्दान आपको याद करनी है, फिर उसी पे सारी डालने हैं। और पता होना चाहिए ये ता पे सुकून आए तो ये चौथा सीगा होता है, ता पे जबर आए तो ये 7वां सीगा होता है, ता के नीचे जेर हो तो ये कौन सा सीगा होता है, अभी आपने बताया 10वां होता है। ता के नीचे जेर आ जाए तो 10वां होता है, 11वां होता है, हाँ 10वां ही होता है। ये आपने यहाँ पे लस्ती किया था ना। फिर उसके बाद एक ता पे पेश भी आती है, ता पे पेश आ जाए तो ये कौन सा सीगा होता है, अना, अना, 13वां। ठीक है, ये 7वां है, ता पे जबर, ता पे सुकून हो तो ये चौथा है। ठीक है, ता पे सुकून हो तो ये लईसा का मुअन्नस है, लईसत, इसमें हिया जमीर है। लस्ता हो तो ये अंता होता है, लस्ती हो तो ये अंती होता है। लस्तु हो तो तू का मतलब मैं, तो कौन सी जमीर होगी इसमें, लस्तु। ये अना, जमीर ही है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये किसके इक्विवेलेंट है। जैसे ना जो है वो नहनु के लिए इक्विवेलेंट है ना, तो तू किसके इक्विवेलेंट है, अना, अन्ना के इक्विवेलेंट, मैं, अन्ना। तो ये माजी का जब पुख्ता हो जाएगा। अच्छा, ये सारे जमायर ही हैं, ये ता जो है ना ये जमीर नहीं है, इसमें जमीर जो होती है वो हिया होती है। ठीक है, इसमें ये ताज पे सुकून जो होता है ये मुअन्नस की अलामत होती है, इसको आपने जमीर नहीं कहना, बाकी ये सब जमीरें ही हैं। ये अंता है, ये अंती है, ये अन्ना है आपने बताया। और ये कौन सी है, हुन्ना है। क्योंकि फेल के साथ ये पूरी पूरी जमीर नहीं लग सकती ना फाइल बनाने के लिए, तो फिर हम उसका एक छोटा सा पार्ट लगा देते हैं। हुन्ना का नून लगा दिया, लस्तुन्ना का
लस्तुन्ना का भी नून ही लगाते तो फिर वो गलत हो जाता, दोनों एक ही हो जाते, पता ही नहीं चलता। इसलिए इसमें तुन्ना लगा देते हैं, लस्तुन्ना। लस्तुन्ना फेल के साथ तुन्ना लगा देते हैं। जहबतुन्ना, एक होता है जहबना और एक होता है जहबतुन्ना, दोनों मुअन्नस के सिगे हैं। जहबना जो है ना ये मुजक्कर का है, नून अलिफ ज़बर ना। तो ये प्रैक्टिस से हो जाएगा। माशाल्लाह आपने अच्छा किया है, आपको शुरू में नहीं आ रहा था लेकिन आगे जाके आपने अच्छा कर लिया। तो अभी इनको और से सुनिए जो कर रहे हैं, और क्लास को मिस मत करें, क्योंकि ये मैं अब रिवीजन करा रही हूँ ना, तो इसमें अभी ये भी एक्सरसाइज करते हैं, फिर और चीजें समझ में आ जाएंगी। तो अभी हमने करना है, आबिदा करेंगी। आबिदा आपको समझ आई है? आप तो शुरू से मेरे साथ है। तो लईसा का सीगा लगाना है यहाँ पे, तो कैसे लगाएंगे? आप मुहंदिस सुन को देख के आपने लगाना है। अच्छा, इसका जवाब देना है आपने, ये सवाल है, इसका जवाब आपने देना है, इसमें लगाना नहीं है। अब मुहंदिस सुन अबू का, क्या इंजीनियर आपके अब्बू हैं? तो आपने कहना है कि मेरे अब्बू नहीं है। अजिब अनिल असइलतिल आतियती बिनफ़ई, नफी में जवाब देना है, सवाल नफी में नहीं है। सवाल तो सवाल होता है, जवाब आपने नफी में देना है। ये नहीं कहना कि मुहंदिस मेरे अब्बू हैं, आपने कहना है मुहंदिस मेरे अब्बू नहीं है। तो जवाब में क्या होगा, ये आ हट जाएगा, ठीक है ना? तो क्या आ जाएगा, कैसे करेंगे इसको, जवाब कैसे देंगे? मेरे अब्बू जो हैं, मेरे अब्बू, ठीक है ना? तो मेरे अब्बू को कैसे लिखेंगी? मुझे लगता है वो तो किचन में गई। अभी। अभी, ठीक है ना? आप कर लें, चलें जो भी कर रही हैं। अभी मेरे अब्बू, अब अबू मुजक्कर है तो क्या लईसा आएगा यहाँ पे? लईसा लईसा मुहद्दिसुन। लईसा बी मुहंदिसन, मुहद्दिसिन। बी मुहंदिसन। देखिए ना, ये मुब्तदा है, ये खबर है जुमले में, है ना? ऐसा ही है ना? अब मुहंदिसुन अबू का, ये मुब्तदा है, ये खबर है, इसको तो आप मुब्तदा नहीं बना सकते ना। शुरू में तो आ रहा है लेकिन बन तो नहीं सकता ना ये, क्योंकि ये नकिरा है, मरफू है लेकिन नकिरा है, तो नकिरा इसम तो मुब्तदा नहीं बनता। तो आप अबू जो है, अबू मारफा है, क्योंकि उसका मुजाफिल है मारफा है, तो अबू भी मारफा है। तो अबू जो है वो आपका मुब्तदा बन सकता है, तो उसको आपने ये मुब्तदा बनाना है और उसको खबर बनाना है, और ये तो हर्फ इस्तिफाम है ना, ये खबर है। अब आपने इसका जवाब देना है, तो आप ये मुब्तदा पहले लाएंगी ना, अभी तो जरूरत नहीं है खबर पहले लाने की, वो तो मजबूरी थी ना, ठीक है ना? वो क्या मजबूरी थी कि वो उस पर जोर देना था, जोर देने के लिए खबर को पहले लाया जाता है ना, मुब्तदा को बाद में, तो जो जोर लाना था। अब यहाँ पे आपने सीधा सीधा जुमला बनाना है, अभी लैसा बी मुहंदिसिन, ठीक है? तो ये आपका, अभी दूसरे वाले का जवाब दे। आ मुदरिसतुन उम्मू का, लैसत बिमुदर्रिसतुन। पहले अब आप इसको लाए ना, मुब्तदा को पहले लाए ना, ये मुब्तदा है, ये खबर है, उम्मी और ये उम्मी, उम्मी हाँ, लईसत मेरी अम्मी, बिमुदर्रिसत। हाँ, लैसत हो जाए, लईसत गुड गुड, लैसत हो जाए, लैसत बी मुहंदिसतिन, ठीक है ना? मुदर्रिसत। दो पेश लगे हैं तो दो जेर लगेंगे, अगर गैर मुनसरिफ होता तो जबर लगती। बस इतनी सी बात है। अब यहाँ पे क्या होगा, सब मिलके कर लेते हैं। आपदा बोल नहीं, आपदा करें, आप लाबो इसको, आपदा इसको करें जरा, माइक ऑन है आपका। ये खबर है, ये मुब्तदा है, ठीक है ना? अब आपने क्या करना है, यहाँ पहले मुब्तदा लाना है और फिर लईसा लाना है और फिर आगे करना है। आपका टाइम जाया नहीं करें, माइक ऑफ कर दें। अगर अगर शुरू में ला भी लगा सकते हैं या लैसा लगाने के बाद ला नहीं लगाना? उन्होंने कहा ना लईसा ही लगाओ, अच्छा, तो ला नहीं, ला लगाना है आपने, ला क्यों मतलब लगाएंगे? अगर अच्छा, इसका, हाँ हाँ, ये वाला हमजा के जवाब में तो लाना ही लाना है ना, वो मैं भूल गई, ठीक है? हमजा का, जब भी हमजा इस्तिफाम आता है
تو اس کے جواب میں یا نام لانا ہوتا ہے یا لا. شناز نے بھی نہیں کروایا، شناز چلی گئی ہے نا، وہ ہوتی تو وہ بھی بتا دیتی مجھے. ایسی چیزیں جو ہوتی ہیں بات دماغ سے نکل جاتی ہیں. تو اس کے جواب میں ہمیشہ آپ نے یا تو لا لانا ہوتا ہے یا نام لانا ہوتا ہے. تو ہم نے جتنے بھی جملے بنائے ہیں ان میں ہم نے لا بھی لانا تھا کیونکہ آ رہا تھا نا، اور ہم نے نفی میں جواب دینے. ٹھیک ہے، ویری گڈ، ماشاء اللہ. لا امی لیست، اور یہاں بھی کیا آئے گا؟ لا اخوتو. اخوتو کیا اخوتی. ہوتا ہے؟ اخوتی ہو جائے گا. اخوتی. اب اخوتی کا میننگ بھی بتا دیں مجھے. میری بہن. اخوا نہیں، اخوتن اخوا کیا ہوتا بھائی. ہے؟ ایک بھائی. میں نہیں، بہن بھی نہیں ہے. بہن تو اختن ہوتا ہے نا، وہ تو اختی ہوتا ہے نا، اختی ہوتا ہے نا وہ تو. یہ تو اخی کی اخوتن ہے نا. جمع اخوا دیکھیں ایک اخی جملہ کی یاد جمع رکھیں، ان المؤمنون، انما المؤمنون، انا نہیں، کیونکہ انا ہوتا نا تو وہ کیا ہو جاتا؟ مومنینا ہو جاتا. انما انا ہوتا ہے نا، انما ہے نا، پڑھا ہے نا انما. انما المؤمنون، اس کا ترجمہ کون بتائے گا؟ والمؤمنات. اخوتن، اخوتن، اخوتن. اب یہاں سے آپ کو اخوتن یاد رہے گا اگر آپ اس جملے کو یاد کر لیتے ہیں. انما المؤمنون اخوتن. بے شک، انڈیڈ، بلا شبہ، مومن بھائی بھائی ہیں. سارے مومن بھائی ہیں. یہ آپ کا جمع ہے اور خبر بھی جمع آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اگر صرف انا ہوتا تو یہ کیا ہوتا؟ مومنینا ہو جاتا ہے نا، انما المومن. جی اب نصب ماں میں. آیا تو اس نے، اس کو ماں نے روک دیا عمل کرنے سے. اس کو ماں کافا بھی کہتے ہیں نا. تو اس نے روک دیا انا کو عمل کرنے سے، تو یہ مومنون رفعی حالت میں ہی ہے. یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے. تو اخوتن ہوتا ہے بھائی. مومن کے ساتھ خبر جو ہے جمع آ رہی ہے، مومن بھائی ہے. اور مومنون مذکر ہے اس لیے یہ مذکر ہے، بھائی ہاں، ہیں. یہ بھی مذکر ہے، مبتدا ہے تینوں، لیکن یہ نکرہ ہے، یہ معرفہ ہے. جب بھی یہ والا دیکھیں نا سچویشن، معرفہ اور نکرہ، اور دونوں جمع ہو، دونوں مرفوع ہو، دونوں جو ہوں وہ مذکر ہوں، تو پھر وہ آپ کا کیا ہوگا؟ مبتدا خبر ہی ہوگا. لیکن ایک معرفہ ایک نکرہ ہونا ضروری ہے. تو یہ اخوتن جو ہے نا، یہ اخوتن ہے اصل میں. یہ گول تا ہے، جب ضمیر لگی تو یہ اوپن ہو گئی. صحیح ہے. تو اس کو ابھی تک اس کو سمجھ لیں، کیونکہ طلاب آ رہا ہے نا، تو واحد تو ہو ہی نہیں سکتا. اگر آپ اختو کا کرتی ہیں، اختو کا، تو کیا مطلب نکلے گا؟ کیا اسٹوڈنٹ تمہاری بہن ہے؟ اسٹوڈنٹ مذکر آ رہا ہے، آپ آگے مونس لگا رہے ہیں نا، اختو کا. یا اخون بھی لگاتے ہیں تو وہ بھی واحد ہے نا، تو اس کے مطابق لگاتے ہیں. تو یہاں پر کیا ہو جائے گا؟ لا اخواتی، تی نہیں میرے بھائی جو ہیں. ابھی کیا آئے گا؟ لیسو لیسو، کیونکہ یہ جمع ہے نا، مذکر ہے تو لیسو ہے. بی آگے اور تو کچھ لگانے کی ضرورت نہیں. لگانا ہے کچھ اور؟ بی طلاب ہے. خبر کو یہاں اپنی جگہ پہ لائیں نا، اس کے اوپر ہم بی لگائیں گے نا. یہ خبر ہے، خبر پہلے لائے گی. سارے جملوں میں خبر پہلے لائے گی ہے، خبر پہلے لائے گی، اور اس کے بعد مبتدا لائے گئے. آ کے بعد خبر آئی ہے پہلے. اس پہ زور دینا ہے نا. کیا اسٹوڈنٹ ہیں تمہارے بھائی؟ کیا تمہارے بھائی اسٹوڈنٹ ہیں؟ کیا تمہاری بہنیں نرسز ہیں؟ کیا تم ایک ٹیچر ہو؟ تو اس پہ زور دینے کے لیے اس کو شروع میں لائے گئے. لیکن جواب میں انت، مبتدا اگر ہم پہلے کہتے ہیں نا انت مدرسن، تو اس میں زور نہیں ہوتا. مبتدا اپنی جگہ پہ ہوتا نا، انت مدرسن، تو اس میں اب مدرسن انت ہے نا. چلیں آگے کیا ہے؟ ابھی اس میں کیا کریں گے؟ لا کاما لگائیں گے، آ کے جواب میں لا لگا دیا. اب اس کو لانا ہے مبتدا کو. یہ ہاں، اس کو کریں گے. ابھی کیا ہے؟ اب یہ کیا ہے؟ یہ بہن ہے. ہاں، یہ ایک بہن ہے. نہیں ملٹیپل جمع جمع.
जमा है। अखवाती, अब देखिए ये भाइयों के लिए जेर आ रही है, जेर आ रही है, बहनों के लिए जबर। जब आप तीनों पे जबर देखें ना, इखवा इखवा में ऐसा नहीं है, यहाँ जेर है यहाँ सुकून नहीं है। जब तीनों पे आप जबर देखें ना, शुरू में लफ्ज वही है, अलिफ खा वाव, तीनों पे जबर देखें तो वो बहनों के लिए होता है, एक बहन के लिए नहीं, जमा। और अलिफ ता भी आ रही है ना, तो ता को छोटा कर दिया, अखवाती। ला अखवाती बी, मुमर लसना, लसना आएगा ना पहले, लस हाँ पहले लैसा लगाएंगे ना, लसना, लसना आएगा या लसना आएगा? लसना, लसना। लसना, लसना क्योंकि अखवात जमा है ना, छठा सीगा आएगा लसना। अभी देखिए आपका माजी वीक है ना, इसलिए मैं आपको मुजारे पे नहीं, मैं आज मुजारे पढ़ाना था, मैंने उससे वादा किया था, लेकिन नहीं, मैंने कहा नहीं, अभी इसको थोड़ा रिवाइज करते हैं, थोड़ा माजी और अच्छा करते हैं, फिर मुजारे पे जाए। तो ये सब अभी माजी पढ़ा जा रहा है, इसमें कहीं मुदारे नहीं है, जितने भी सीगे हम यूज कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं वो। हाँ, तो बी क्या हो जाएगा? हाँ, लेसा के सीगे यूज कर रहे हैं ना, तो लेसा के आ जाएंगे तो बाकी भी सबके आ जाएंगे। तो यहाँ लईसु था क्योंकि भाई थे, यहाँ सिस्टर्स हैं तो लसना हो जाएगा। ये छठा सीगा है, ये चौथा सीगा है फिले माजी का, ये लसना है, छठा सीगा आएगा। बी मुबरदात। अब इसमें करें, मुझे लेसन खत्म करवाना है, जल्दी जल्दी करें। ला, अब क्या होगा? ला अना, लस अना, ला लस, अना हो जाएगा, क्योंकि अंता है ना, नहीं है हाँ, अब क्योंकि अंता का जवाब अना में ही देंगे ना। वो आपसे अना, पूछ रहे हैं, आपने अंता नहीं लगाना यहाँ पे, ठीक है? पहले तो आप वो ही लगा रहे थे ना, लेकिन उसके साथ आप या भी तो लगा रहे थे ना, तो वो का या में चेंज हो रही थी, अभी अंता को आपने अना में चेंज करना है। ला अना बी, लस्तु, ना लस्तु, लस्तु, लस्तु। लस्तु, लस्तु में जो जमीर आएगी वो अन्ना आएगी, अभी इन्होंने बताया था लस्तु में अन्ना जमीर होती है, बताया था ना आपने ऊपर मुझे, जी लस्तु में क्या होती है? अन्ना जमीर होती है। अब लस्तु में अन्ना जमीर इसके मुताबिक है ना, मुब्तदा के मुताबिक है। ला अना लस्तु बी मुदरिसिन, यहाँ पे क्या आएगा? ला ला, अना, लेकिन जब उर्दू में जवाब देंगे तो नहीं, मैं मुदरिस नहीं हूं, तो दो दफा नहीं आ रहा है ना, तो अरबी में भी दो दफा, एक तो लईसा में नहीं आ रहा है और एक ला भी लगा रहे हैं। ला, अंतम का क्या आएगा? नाहनु नहनु, नाहनु, वेरी गुड। लसना, लसना, लस कौन सा सीगा है? लास्ट वाला, नाहनु जमीर वाला, ठीक है ना, वो सीगा आपने लेना लाना है जो उसकी जमीर इससे मैच करती हो। यहाँ पे लस्तु लाए अन्ना से मैच होती है, अन्ना जमीर, यहाँ पे लसना नहनु, ना जमीर नहनु से मैच होती है, ला नहनु लसना बी जुदुदिन, अजुदाद बी जुदुदिन, नहीं हम नए नहीं हैं, तो बी के साथ क्या हो जाएगा? तनवीन आ रही है तो बी जुदुदिन हो जाएगा। अब इसमें क्या होगा? अजदीदतुन सय्यारतुका, ला ला सय्यारती सय्यारती, वेरी गुड, आगे। लैसत, लस लैसत, सैयारा ती है ना, तो सैयारा के साथ मैच करनी है लैसत जमीर, लईसत, लैसत ठीक है ना? ये मुअन्नस है, वाहिद है, तो हम भी लईसत लाएंगे ताकि हिया जमीर उससे मैच हो जाए। लईसत बिजदीदती बी जदीदत। तो एक्सरसाइज को दोबारा कीजिएगा एक दफा, या जरूर रिकॉर्डिंग सुनिएगा। अच्छा, उसके बाद यहाँ पर पक्का करना है ना काम को, ताकि बार बार, अभी ये वाला हम करते हैं, इसमें इन्होंने कहा है कि द टीचर आस्क एवरी स्टूडेंट अ क्वेश्चन लाइक द वंस गिवन बिलो, ये वाला क्वेश्चन मैंने हर स्टूडेंट से करना है जैसे ये दिए हुए हैं, ठीक है? तो मुस्तमिलन लस्तु, लस्तु उसमें लगाना है बस, सिर्फ आपने लस्तु लगाना है, क्योंकि यहाँ पर अंता है ना, तो जब आप जवाब देंगे तो आप अंता तो नहीं लाएंगे, का जमीर होती है तो आप या लाते हैं, अंता होता है तो आप क्या लाते हैं? अना लाते हैं। अभी ऊपर हमने किया ना, जहां पे अंता था वहां पे अना लाए थे। तो अभी पहला क्वेश्चन क्या है? अमिन अमरीका अंता, आके जवाब में क्या आएगा? ला अना, इसके जवाब में अना आ जाएगा ना, अंता तो नहीं आएगा ना,
نہیں میں امریکہ سے لستو نہیں ہوں. من امریکا. ہاں من لا انا لستو من. ہاں لیسا بھی لگانا ہے نا. لستو. لستو ہی میچ کرے گا انا کے ساتھ. جب آپ جواب دیں گی نا تو لستو ہی میچ کرے گا انا کے ساتھ. اور لیست نہیں کرے گا، لستا نہیں کرے گا، کوئی نہیں کرے گا. یہی میچ کرے گا انا کے ساتھ. تو لستو من امریکہ. اب اس من کا کیا امریکا. ہوگا فوزی زرینا؟ لا انا ہاں لستو بمتوزج. لستو بھی متزوج. انتا کا کیا ہو جائے گا؟ انا. اور پھر جو انا فعل لائیں گے فعل کا صیغہ اس میں بھی انا ضمیر آئے گی تو لستو آ لست. جائے. امرید انتا. لا انا لستو بمریض. گڈ. امہندس انتا. لا انا لستا بمہندس. لستو. لستو. مہندس لستا. مذکر. اگر آپ لستا بولیں گے نا تو پھر وہی انتا ہو جائے گا نا. آپ نے جواب میں دیکھیں اردو میں یا انگلش میں پہلے جملہ بنا رہے ہیں. نہیں میں انجینئر نہیں ہوں. تو جواب میں لانا ہے نا. انتا تو جی نہیں جی لانا، لستو. تو نہیں لانا نا. میں لانا ہے. تو پھر آپ انا وہ لستو والا صیغہ لگائیں گے. لا انا لستو بمہندس. لستو. کیونکہ لستو کی اگر آپ لستا لگا دیں گی تو اس میں تو انتا ضمیر ہے، وہ میچ ہی نہیں ہو رہی. یہ صحیح. مبتدا ہے نا. جی تو یہ جو آگے بالکل. خبر آ رہی ہے اس میں ایک ایسی ضمیر ہونی چاہیے جو اس سے میچ کرے، دونوں کو جوڑے. جیسے یہ انجن ہے اور یہ ڈبے ہیں پیچھے، تو دونوں کو بیچ میں جوڑنے کے لیے کہ ہک چاہیے نا. تو وہ ہک کیا ہے؟ وہ یہاں کی ضمیر ہوگی. تو یہاں تو انتا ضمیر ہے، وہ تو جوڑے گی نہیں دونوں کو. انا اور ہے، انتا اور ہے. تو آپ پیش لگائیں گی تو کیا ہوگا؟ انا ضمیر ہوگی تو وہ دونوں کو، اس کو بھی اور اس کو بھی ہک کر دے گی. وہ یہاں پہ کنیکٹ کر دے گی دونوں کو. تو یہ ایکول ہونی چاہیے. تو یہاں سب جگہ انتا آ رہا تھا اس لیے ہم لستو لستو لگا رہے ہیں نا. جی ٹھیک ہے. جواب میں انا لا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر لستو کا صیغہ لا رہے ہیں. لا انا لستو بی مہندس. میں انجینئر نہیں. ٹھیک ہے. اچھا اب اس میں کیا کرنا ہے؟ یہ تھوڑا ریڈ رائٹ دا فالوئنگ سینٹینسز یوزنگ انا. اب انا جب داخل ہوتا ہے تو یہ ایکسرسائز ہم نے کل کی تھی. انا داخل ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ مبتدا کو منصوب کرتا ہے. مبتدا کو منصوب کرتا ہے. جہاں بھی مبتدا ہوتا ہے اس کو منصوب کر دیتا ہے، چاہے وہ شروع میں آئے چاہے وہ آخر میں آئے. اس نے مبتدا کو منصوب کرنا ہوتا ہے. یعنی اپنے مبتدا کو اپنا اسم بننا، مبتدا پہ اٹیک کرنا ہوتا ہے، اس کو اپنا اسم بنانا ہوتا ہے اور اس کو منصوب کرنا ہوتا ہے. 3 کام کرنے ہوتے ہیں انا نے. اب آپ جملے میں دیکھیں گی کہ اس میں انا جو ہے نا کس کو منصوب کرے گا. اس پہ انا لگائیں اور کس کو منصوب کرے گا یہ بتائیں. انا للثلاث اخوات. منصوبی اخواتین. اخوات اخواتی نہیں آتا. یہ آپ کی خبر ہے، یہ آپ کا مبتدا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ تو ہمیشہ خبر بنتی ہے، چاہے ادھر ہو چاہے ادھر ہو، اس کو تو خبر ہی بنانا ہے. اس کے تو نصیب میں لکھا ہے کہ خبر بنے گا. جار مجرور. ٹھیک ہے. جار مجرور خبر بنے گا جب آپ کی خبر موجود نہیں ہوگی تو یہ خبر بنے گا. اب یہ کیا ہے؟ یہ مبتدا ہے. تو انا نے کس کو منصوب کرنا ہے؟ ثلاثہ اخوات. سلاسہ. اس کو کچھ نہیں کہے گا، یہ تو مضاف الیہ ہے. مضاف الیہ تو مضاف الیہ رہے گا. جو بھی اثر آئے گا مضاف پہ آئے گا. ٹھیک ہے نا. تو کیا ہو جائے گا؟ جی انا لی سلاسہ اخوات. تو یہ یہاں پہ آ گیا انا لی سلاسہ. تو انا داخل ہو گیا. خبر کو کچھ نہیں کہنا ہے. اس نے آپ کے اپنے مبتدا کو ڈھونڈنا ہے اور مبتدا کو کر دینا. تو اصل میں یہ کیا تھا؟ اصل میں یہ جملہ کیا تھا؟ سلاسو اخوات لی. یہ یہاں بھی خبر ہی ہے اور یہ یہاں بھی مبتدا ہے. خبر اپنی جگہ پہ چلی گئی، مبتدا اپنی جگہ پہ آ گیا سلاسو. لیکن اس میں کیا ہے؟ اس میں زور نہیں ہے. تو خبر کو شروع میں کیوں لاتے ہیں؟ زور پیدا کرنے کے لیے. انا بھی زور پیدا کر رہا ہے اور یہ خبر شروع میں آ جائے گی تو اور ڈبل زور ہو جائے گا. تو جب ڈبل زور پیدا کرنا ہوتا ہے تو خبر کو اٹھا کے شروع میں لے آتے ہیں. تو اس نے تو مبتدا کو ہی مؤنث کرنا ہے تو یہ اپنے مبتدا کو ڈھونڈے گا نا، اسی کو کرے گا. اس خبر کو تھوڑی کرے گا. تو یہ ہو گیا. اچھا جی ابھی ہم آگے آتے ہیں، یہ والے جملے کو کرتے ہیں. تو یہ آپ کی خبر ہے اور یہ آپ کا مبتدا ہے.
تو اننا داخل کریں گے تو کیا ہوگا؟ کس کو پکڑے گا یہ اننا؟ إن مبتدا کو مبتدا کو خمسة پکڑے گا نا، طلاب یہ مبتدا ہے تو یہاں مبتدا کو کیا کرے گا؟ اس کو زبر دے دے گا. ٹھیک ہے، باقی کسی کو خمسة کچھ نہیں کرنا، یہ مداخل ہے، یہ اس کی صفت ہے، یہ ویسے ہی رہے گا. سارا اثر کس پہ ہوتا ہے؟ اعراب کہاں چینج ہوتا ہے؟ مضاف پہ چینج ہوتا ہے، اسم اشارہ پہ چینج ہوتا ہے، موصوف پہ جو پہلا والا ہوتا ہے نا اس پہ اعراب چینج ہوتا ہے. اعراب ہمیشہ مضاف پہ چینج ہوتا ہے، اسم اشارہ پہ چینج ہوتا ہے، موصوف پہ چینج ہوتا ہے، معطوف علیہ پہ چینج ہوتا ہے جو مرکب عطفی بن رہا ہو. تو جو پہلا والا ہوتا ہے نا اس پہ چینج ہوتا ہے ہمیشہ اعراب. تو یہاں پہلا والا جو ہے وہ آپ کا مضاف ہے، اس پہ چینج ہو گیا. اب لنا یہ خبر ہے اور یہاں پر آپ کا یہ مبتدا ہے، تو اننا لگائیں گے تو کیا ہوگا؟ إن لنا یہاں مدرسا لیسا اور بی جيدا. والا کوئی چکر نہیں ہے، یہاں یہ بالکل صرف اننا لگا رہے ہیں، ہم اپنے مبتدا کو ڈھونڈ رہے ہیں اور اس کے اوپر اننا کا اثر ڈال رہے ہیں. تو مدرسن ہو جائے گا نا. مدرسا جيدا یہ تو مرکب یہ پھر اس توصیفی طرح ہوگی شکل تو بن دونوں جائے گی بھی. نا، اس طرح شکل بن جائے گی نا. جی لنا انا لنا مدرسن جیدن ہو جائے گا. یہ جیدن، جیدن میں بھی دو زبر آئیں گے تو ایک الف ایڈ ہو جائے گا، کیونکہ یہ صفت بن رہا ہے نا مدرس کی. بے شک ہمارے ٹیچر کیا ہیں؟ جید. جید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی بہت اچھے ہیں، گڈ. جیدن اور اچھے ہیں. اور فی جئی بی یہ خبر بنے گا، مرکب جاری نے ہمیشہ خبر بننا ہے، یہ یاد رکھیں. اصل جملہ کیا تھا؟ میۃ ریال فی جئی بی. اصل جملہ کیا تھا؟ میۃ ریال فی جئی بی. خبر ادھر تھی لیکن زور دینے کے لیے خبر کو ادھر لائے ہیں، ٹھیک ہے، اور مبتدا کو ادھر کر دیا ہے. پھر ہم نے ڈبل زور دینے کے لیے اننا بھی لگانا ہے ابھی. تو اننا کس کو منسوب کرے گا؟ اسے منسوب کرنا ہے تو اس کو منسوب کرے مبتدا میاتا. گا. ہاں، مبتدا کے مضاف کو کرے گا. صحیح ہے نا، مبتدا کی مضاف اگر وہ مرکب اضافی کی شکل میں مبتدا آ رہا ہے، اگر نہیں آ رہا یہاں پہ مرکب توصیفی کی شکل میں آ رہا تھا تو مبتدا تو اس کا جو پہلا پارٹ ہے نا موصوف یا پھر مضاف، اس کو آپ نے زبر دینا. اچھا اس میں کیا ہے؟ فی الہندی جو ہے یہ آپ کی خبر ہے، انہار کثیرت مرکب توصیفی بن رہا ہے. اب یہ مبتدا ہے تو آپ نے اننا لگایا. انہارن اننا لگے گا تو کثیرتن. شروع میں، اننا لگے گا تو شروع میں، یہاں نہیں لگے گا. یہاں پر ہی اننا شروع میں ہی آتا ہے، انا درمیان میں آ سکتا ہے، اننا نہیں آ سکتا. تو یہ کیا کرے گا؟ انا فی الہندی انہارن انہارن کثیرتن. کثیرتن. اب یہاں پہ جب دو زبر لگائیں گے تو الف ایڈ نہیں کریں گے، لیکن یہاں پہ جب دو کریں گے تو الف ایڈ کریں گے. علی. یہ رول ہے نا، جب گولتا آتی ہے تو پھر نہیں ایڈ کرتے. اچھا لکا تیرے لیے برکیتم ٹیلی گرام ہے، فی مکتب البریدی. اب یہاں پہ دو مرکب جاری آ گئے ہیں، ایک یہ بھی آ گیا ہے اور ایک یہ بھی آ گیا ہے. تو اب ان دونوں میں سے خبر کون سی ہے؟ دو مرکب جاری آ گئے نا، تو ایک کو خبر بنانا ہے اور ایک کو ویسے ہی رکھنا ہے، متعلق بنانا ہے. پہلے والی خبر بنائی تھی دوسری کیونکہ والی زور پیدا متعلق. کرنے کے لیے شروع میں خبر لا رہی ہے نا. تیرے لیے برکیہ ہے، ٹھیک ہے، اور کہاں پر ہے؟ فی مکتب بریدی، ڈاکخانے میں. تو یہ متعلق خبر ہو جائے گا. یہ خبر ہے تو یہ اس کا متعلق ہو جائے گا. جار مجرور اگر خبر موجود ہو تو اس کا متعلق بنتے ہیں، ورنہ خود خبر بن جاتے ہیں. یہاں پہ سب جار مجرور خبر بن رہے تھے کیونکہ ہمارے پاس خبر موجود نہیں تھی. یہاں پہ ہمارے پاس خبر موجود ہے آلریڈی، تو پھر یہ والا جار مجرور اس کا متعلق بنے گا. تو ہم کیا کریں گے؟ اس کو برقیتن کر دیں گے، انا لکا لقب برقیتن. برقیتن. اس کو بھی نہیں چینج کرنا، ان کو نہیں چینج کرنا. لی الف دولارن. تو اب یہاں پہ مبتدا کہاں ہے اور خبر کہاں ہے؟ یہ لی آ گیا ہے اور یہ ان پھر مرکب جاری آ گیا ہے، یہ اوپر والا جملہ ہی ہے. تو کیا بنے گا؟ الف دولارین. الفا انا دولارین. انا لی الفا دولارین. الف دولارن، الفا دولارن ہو جائے گا، مضاف پہ زبر آ جائے گی کیونکہ یہ مبتدا بن رہا ہے نا. تو مبتدا کے مضاف کو چینج کرنا ہے. اچھا پھر یہ لیسن آپ کا کمپلیٹ ہی ہو گیا، ماشاءاللہ، شکر ہے. تو کلمات الجدیدہ ہم نے کیا پڑھے؟ لکا ان. لکا ان کا کیا مطلب ہوتا ہے؟
मुलाकात करना। मुलाकात, ठीक है ना। और जयीदन, जयीदुन क्या होता है, मैंने अभी बताया, अच्छा। अच्छा है, गुड है। जयीबुन क्या होता है, जैसे शईखुन होता है, तो जयीबुन नहीं। जेब, उर्दू में भी बोलते हैं ना, पॉकेट, जेब, अच्छा जेब, पॉकेट। हाँ, जेब। ओके। और जी शेख की मैम। जमा शुयूख होती है, ऐबुन की जमा उजूब होती है ना। जी कलबुन की मैम। जमा क्या होती है, कुलूब होती है, कुलूब, तो ये उसी पैटर्न पे बना हुआ है, कलबुन, कुलूबुन, कुलूब, ठीक है। जईबुन, जुयूबुन, शईखुन, दईफुन, शुयूब, हाँ, दयूब। दुयूफुन, ठीक है। तो ये सारे रिकॉल किया करें वर्ड, ठीक है ना। अच्छा, जी। नहरुन, अनहारुन, तो ये इसकी जमा हो गई, ये जमा मुकस्सर है। इस पे तनवीन इसलिए आ रही है कि ये चार औजान में से नहीं है। इस पे भी तनवीन इसलिए आ रही है कि ये जमा चार औजान में से नहीं है। अब इस पर एक पेश क्यों आ रहा है कि ये चार औजान में से है, ठीक है। चार औजान में से कौन सा वजन है ये, मफाइल। मफाइलु। मफाइलु, मफाइलु। तो ये जमा में ऐसा होता है, वाहिद पे तो तनवीन आती है हमेशा, वाहिद पे हमेशा तनवीन आती है। हाँ, अगर कोई वाहिद ऐसा हो जो गैर मुनसरिफ है तो फिर तनवीन नहीं आती। अगर गैर मुनसरिफ है तो तनवीन भी आएगी। जब तनवीन आएगी तो तीनों तरह वो बाउंस होगा, दुन, दन, दिन, पूरा घूमेगा। मुनसरिफुन, मुनसरफ, मुनसरिफन, मुनसरिफ, ये वाला, ये नहीं पूरा घूमेगा। मुसारिफु, मसारिफु, मसारिफा, मसारिफ, ये भी पूरा घूमेगा। जुजूबुन, जुजूबिन, जुजूबन। अच्छा, मकतबुल मरीदी क्या बन रहा है, मकतबुल, मकतब किसको कहते हैं, ऑफिस को ना। डेस्क को भी कहते हैं, डेस्क को भी कहते हैं। पोस्ट ऑफिस मैम। पोस्ट ऑफिस, बरीद होता है डाकखाना। जी। तो ये आपका क्या है, ये बैंक है, ये तो बैंक है ना। बैंक को पता है क्या कहते हैं, नहीं मैम। ये मसारिफ नहीं। जमा है ना, मसरिफुन, मसरिफुन बैंक को कहते हैं, अच्छा। मसरिफुन बैंक को कहते हैं, जी मैम। क्योंकि बंदा बार बार वहां जाता है ना। बर्किया, इलेक्ट्रिसिटी। हाँ, तो बरकियातुन जो होती है नहीं, बरकिया नहीं, इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती, वो उर्दू में होती है। बरकियातुन टेलीग्राम होता है। अब तो टेलीग्राम नहीं आते, अब तो अच्छा। ईमेल आते हैं ना। तो पहले जमाने में जी एक जी। टेलीग्राम आती थी डाकखाने के अंदर, तो फिर वो उनके घर देने जाते थे कि ये तुम्हारा टेलीग्राम आया है। इमरजेंसी कुछ बताना हो ना तो उस वक्त ये यूज होती थी। अब मेरे जमाने में तो थी, हम लोगों के घर में आते थे, डाकिया आता था, कहता था आपका ये कराची से टेलीग्राम आया है। वो लिख के दे देते थे एक पेपर के ऊपर कि ये तुम्हारा आया है डाक। और वो डाकिया बाद दफा लोग घर में पड़े हुए नहीं होते थे तो वो पढ़ के सुनाता था। लोग कहते थे पढ़ भी दो हमारा हमारा टेलीग्राम, क्योंकि हमें पढ़ने नहीं आता है। हमारे नाना नानी के जमाने में जब मैं बहुत छोटी थी तो इस तरह के काम होते थे, नाना नानी को पढ़ना नहीं आता था, फिर उससे पढ़वा लेते थे। सोचे, तो अब तो मैं खुद नानी हूँ, दादी हूँ। तो ये हमने आज पढ़ लिया, ठीक है। तो यहाँ बैत है, लैसा है, लैसल बैतु बिजदीद, लैसा फेल है, बैतु फाइल आ रहा है। अगर ये फाइल नहीं होगा ना तो इसके अंदर हुआ जमीर फाइल होगी, ठीक है। तो लैसा, लैसा और लैसत दो ऐसे सिगे हैं जिसमें बाहर भी फाइल आ सकता है, ठीक है। क्लास खत्म होने वाली है, मेरे पास थोड़ा सा टाइम है। और फिर खबर पे बी आता है ताकीद के लिए, वो भी मैंने बताया। तो लईसा का फाइल बाहर भी आ सकता है, और बाहर ना हो तो फिर क्या होता है, अंदर वाला ले लेते हैं। इसी तरह लईसत का भी बाहर आ सकता है, लईसत मरियमू बी तालिबतिन। तो मरियमू बाहर भी आ सकता है और लईसत अंदर वाला भी बना सकता है। ये देखें यहाँ पे लईसत है ना, तो बाहर भी आ गया, ठीक है। और अगर ये ना हो तो फिर अंदर वाला ही या जमीर को लईसा का इसम बना लेंगे, इसको खबर बना लेंगे। पहले और चौथे सीगे में सिर्फ ऐसा होता है, बाकी 12 सीगों में ऐसा नहीं होता। 12 सीगों में, ये 12 सीगों में से है ना, पहला और चौथा तो नहीं है ना, तो इसमें फाइल किधर है फिर। पूरी गर्दान जो माजी की होती है ना, उसको दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं, दो हिस्सों में। एक होता है पहला और चौथा सीगा, और दूसरा होता है 12 बाकी 12 सीगे। दो सीगों में क्या होता है, फाइल अंदर भी हो सकता है और बाहर भी हो सकता है। बाहर भी देखना चाहिए, बाहर तो नहीं आ रहा, अगर बाहर ना हो तो फिर जमीर को बना लो। जैसे यहाँ पे देखें बाहर आ रहा है ना फाइल,
تو اگر یہ باہر نہیں ہوگا تو پھر اندر ہیا ضمیر ہوگی. یہ چوتھا سیغہ ہے. اور لیسا میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. لیسا میں بھی لیسا حامدن بی مہندسن. تو اگر لیسا کے آگے حامد نہیں لگا ہوا تو پھر ہوا بنائیں گے. لیکن باقی 12 سیغے جو ہے نا پہلا اور چوتھا چھوڑ کے ان کے اندر فاعل ساتھ ہی لگا ہوتا ہے. تو سوچنے کی ضرورت نہیں, دیکھنے کی ضرورت نہیں. یہ لستو ہے نا تو یہ 12 میں سے ہے. 12 میں کیا ہے آپ کا فاعل ساتھ ہی لگا ہوا ہے, انا. انا لگا ہوا ہے. یہ اصل میں فاعل یہی ہے, آپ اسی کو فاعل رکھیں. ٹھیک ہے, یہ جو لگی ہوئی ہے نا تا پہ پیش, تا پہ سکون ہو تو وہ فاعل نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ مؤنث کی علامت ہے. اس کے اندر ہیا چھپا ہوا ہے, جیسے ہوا میں چھپا ہوتا ہے, لیسا میں چھپا ہوتا ہے. تو یہ باقی جو ہیں تا پہ زبر آ جائے, تا پہ یہ ایک تو فعل ماضی ہوتا ہے, اور دوسرا اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کا فاعل ساتھ ہی لگا ہوتا ہے. پہلا اور چوتھا سیغہ زرینہ آپ نے یہ یاد کرنا ہے, پہلا اور چوتھا سیغہ چھوڑ کے باقی سب کا فاعل ساتھ ہی لگا ہوا ہے. لسنا, لسنا میں فاعل ساتھ ہی لگا ہوا ہے. کیا فاعل ہے لسنا کا؟ نا. نہ ہے. لستا, لستی, لستما, تما بھی فاعل ہے. ٹھیک ہے, لیسا, ایک تو ہوتا ہے نا لیسا اور ایک ہوتا ہے لیسا, جس میں بھی فاعل ساتھ ہی لگا ہوا ہے. صرف پہلے اور چوتھے سیغے میں نہیں ہوتا. تا سکون والا وہ والا سیغہ اور پہلا سیغہ بالکل گردان کا لیسا, ان دو میں فاعل باہر بھی ہو سکتا ہے. یہ پکا آپ نے یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور باقی جی سیغوں میں ٹھیک. فاعل ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے, باہر بھی نہیں آ سکتا, وہ ساتھ ہی فعل کے ساتھ ہی جڑا ہوتا ہے. گردان میں نظر ماریے گا. ٹھیک ہے, اب یہاں دیکھیں فاعل ساتھ ہی لگا ہوا ہے, فاعل ساتھ ہی, کیونکہ یہ 12 میں یہ پہلا سیغہ بھی نہیں ہے اور یہ چوتھا سیغہ بھی نہیں ہے, تو باقی فاعل آپ کا ساتھ ہی لگا ہوا. ٹھیک ہے, اور چلیں یہ لفظ آگے. لقاء میٹنگ ہوتی ہے, ملاقات, میٹنگ. نہر ریور, برقیہ ٹیلی گراف. انا مسرور بلقائک, آئی ایم ہیپی, یہ مبتدا ہے, یہ خبر ہے. اور یہ کیا بنے گا بلقائک؟ متعلق بالخبر. متعلق خبر, کیونکہ یہ بی کی وجہ سے سارا مجرور ہو جائے گا. لقائک مضاف مضاف الیہ, لیکن وہ اس کا مجرور بن کے مرکب جاری بن جائے. جیبن پاکٹ, مکتب البریدی پوسٹ آفس. مصرف بینک ہوتا ہے, یہ بینک ہے, یہ مصرف ہے. اس کا روٹ ورڈ کیا ہوگا مصرف کا؟ سواد را فا. رافع. اب سرفا کا مطلب ہوتا ہے گھومنا. ہمارے گھروں میں بھی ایک ایسی ہوتی ہے نا, پوٹلی ہوتی ہے, جو چھوٹا سا باکس بنایا ہوتا ہے ہم نے, گھوم گھوم کے ہم وہیں جا رہے ہوتے ہیں. اس میں ہم کیا رکھتے ہیں اس باکس میں؟ پرانے زمانے کی جو عورتیں ہوتی تھی, ابھی بھی جو بوڑھی بوڑھی عورتیں ہیں, ان کے ہاتھ میں ایک پوٹلی سے نہیں ہوتی جس میں اپنی وہ جی. ضروری چیزیں رکھتی ہیں. ایک ہاتھ میں ہوتا ہے نا پرس سا. اور اسی طرح جی جی. میرے سسر تھے, انہوں نے ایک پورا بکسا بنایا ہوا تھا لکڑی کا, وہ اپنی ساری چیزیں اس میں رکھتے تھے, کیش. ٹھیک ہے نا, تو وہ صرفا سے اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کو کہتے ہیں مصرف, مصرف کہتے ہیں. کیونکہ صرفا کا مطلب ہوتا ہے گھومنا. ممنوع من الصرف بھی اسی سے بنا ہوا ہے نا, وہ گھومتا نہیں ہے, یا گھومتا ہے. منصرف جو ہوتا ہے وہ گھومتا ہے, غیر منصرف جو ہوتا ہے وہ نہیں گھومتا. ممنوع من الصرف بھی کہتے ہیں اس کو. تو صرف سے کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس بار بار اس کی طرف رجوع کرتے ہیں. اب تو بینک ہو گئے نا, تو جب آپ کو منی چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ گھر میں تو چوری اور چکاری, اور اب تو بینک سے بھی لے کے نکلو تو قتل کر دیتے ہیں نا. ابھی کل پیچھے خبر تھی ہمارے پاکستان میں نا, عید والے دن وہ بیچارہ, اس نے سسرال جانا تھا تو بیوی کو بولا تم تیار ہو تو میں بینک سے پیسے لے کے آتا ہوں. 25,000 اس نے نکلوایا, اور کوئی دیکھ رہا تھا کہ یہ بینک سے نکلا ہے, اور اسکوٹر پہ آئے اور اس کو گولی مار کے پیسے لے کے چلے گئے. اور اس کے 3 بچے تھے, 3 بچے, ینگ بیوی تھی اس کی, چھوٹے چھوٹے 3 بچے تھے, اور ماں باپ کا واحد سہارا تھا. 25,000 روپے کیا چیز ہے مجھے بتائیں؟ 25,000 میں کیا آتا ہے؟ آپ گروسری کریں تو 50,000 بن جاتا ہے, زیادہ ہی بن جاتا ہے نا. اگر آپ جائیں ایک گروسری اسٹور جان پہ, لینے کی کیا ضرورت تھی, ایسے ہی چھین لینا تھا پیسے. یہ عیدیوں کے چکر میں اس بیچارے نے کہا میں سسرال جا رہا ہوں, میری عزت رہ جائے, میں تھوڑی تھوڑی سب کو عیدی دے آؤں گا. میری اپنی ایک دوست یہاں سے گئی تھی, سعودیہ سے گئی تھی, یہ ان کی بیٹی فوت ہو گئی تھی وہاں پہ, اور وہ اس چکر میں پاکستان گئی تھی کہ میں اپنا غم غلط کر لوں. پیدا ہوتی ہوئی فوت ہو گئی تھی بچی, بچاری چند سال سے نہیں, تھوڑا سا تو فوت ہو گئی.
تو اتنی بیچاری وہ نیک، اور میاں بھی اس کا اتنا نیک، دونوں سعودیہ میں تھے، دونوں کام کرتے تھے. وہ پاکستان آئی ہے، اور پاکستان آئی ہے تو ایک دن اس نے کہا کہ میں نے اپنی دوست کی طرف جانا ہے، نازم آباد کراچی میں نا. تو وہ تھوڑا سا ایسا علاقہ ہے کہ، تو کہتی ہے آپ مجھے ڈراپ کر دو اور جاب پہ چلے جاؤ، اور پھر واپسی پہ نا آپ مجھے پک کر لینا. اب رات کے 11 بج گئے ہیں، بیچاری اپنی دوست کے گھر میں انتظار کر رہی ہے بیٹھی ہوئی کہ میرے ہسبینڈ نہیں آئے نہیں آئے. اس وقت یہ موبائل فون وغیرہ نہیں ہوتے تھے، یہ چیزیں نہیں ہوتی تھی. بعد میں اس کو پتہ لگا کہ گھروں میں ہی فون ہوتے تھے، اس سے ہی کنیکشن ہوتے تھے ادھر ادھر. تو وہ اس نے پھر فون کیا تو پتہ لگا کہ وہ تو اس کو تو گاڑی کے چکر میں اس کو مار کے روڈ پہ پھینک دیا. اور جو کچھ سیل فون جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی لے لیا، اور وہ بھی لے لیا. ظاہر ہے اس کو انگوٹھی وغیرہ بھی ہوگی، جو بھی گاڑی کے چکر میں اس کو مار دیا، گولی مار دی. اور وہ ان کی پہلی اولاد تھی، کوئی اور اولاد بھی نہیں تھی. ابھی تک اس نے شادی نہیں کی، اور میری ابھی تک اسٹوڈنٹ ہے، عائشہ نام ہے اس. تو یہ تو حال ہے. ایمان ہمارے، ہم مسلمان کہتے ہیں اپنے آپ کو، ایک چند سکوں کے لیے ہم اپنی آخرت، اور ایک مسلمان کو قتل کرنا، سوچیں آپ پوری فیملی کا، ان کے آگے کتنی فیملی آنے والی تھی. اور وہ گئی، ماں باپ بیچارے پریشان، لڑکی کے، لڑکے کے ماں باپ دکھی، لڑکی خود دکھی، وہ نام ہی نہیں لیتی شادی کا. تو پتہ نہیں کیا بات کر رہے تھے. تو وہ بینک کی بات ہو رہی تھی. تو بینک سے جب بھی پیسے نکالیں، کچھ کریں، کچھ بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. کوئی بھی آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے یہ بینک میں داخل ہوا ہے، مشین پہ گیا ہے، پیسے نکالے ہیں ایسے. اب وہ اسکوٹر پہ جو کھڑے ہیں وہ نہیں پتا چلتا، لیکن آپ تھوڑا سا اگر غور کریں نا تو کرمنل جو ہوتے ہیں وہ پہچانے جاتے ہیں، باڈی لینگویج سے پہچانے جاتے ہیں. ان کے چہرے پہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ غلط بندے ہیں. شرافت ان کے چہروں پہ نہیں ہوتی. تو آپ پہچان جائیں یہ جو بندے ہیں نا یہ کچھ کریں گے، یہ جو 2 اسکوٹر پہ بندے ہیں. تو بہت احتیاط. اب تو عورتیں اسکوٹر چلانے لگ گئی، لڑکیاں. اور کئی دفعہ ان کے دوپٹے اوڑھ کے تو وہ کتنے ایکسیڈنٹ کر دیتی ہیں، دوپٹہ نہیں سنبھالا جاتا ان سے. وہ اڑتا ہے، ہوا میں جاتا ہے، اور کسی گاڑی کے اس کے پر آگے جا کے ونڈ شیلڈ پہ لگتا ہے اور ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے. کسی اسکوٹر والے کے منہ پہ جا کے لگتا ہے، ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے. تو بہت دھیان، بہت خیال کی ضرورت ہے، فتنوں کا دور. تو مصرف جو ہوتا ہے نا یہ بینک کو کہتے ہیں، کیونکہ بینک کی طرف ہم بار بار جاتے ہیں، گھروں میں پیسے نہیں رکھتے. تو مصرف وہ چیز ہوتی ہے، چاہے آپ کے گھر میں کسی نے بنایا ہو ایسا لکڑی کا باکس، جیسے میں اپنے سسر کا کہہ رہی تھی، اس میں وہ لاک لگاتے تھے، جب ضرورت ہوتی تھی وہ منی اندر سے نکال دیں. امپورٹنٹ پیپرز ہوتے ہیں، ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں، زمین کے پیپر ہوتے ہیں، تو وہ سب ان میں رکھتے ہیں. عورتیں جب بھی کوئی بچہ آتا تھا، ہمیں پیسے دیں، ہم نے 12 آئس کریم کھانی، وہ پوٹلی کھولتی تھی، اس میں سے پیسے نکال کے بچے کو، نانی دادی جو بھی ہوتی. ابھی بھی ایسا ہوتا ہے. بہت پیارا ہمارا کلچر ہے. تو اسی میں انہوں نے تھوڑی سی اپنی چھالیاں بھی رکھی ہوتی ہے. ایک ان کا وہ ڈبہ بھی ہوتا ہے جس میں پان وغیرہ ہوتے ہیں، تو اس میں بھی بار بار رجوع کرتی ہیں، وہ لیتی ہیں، بناتی ہیں، کھاتی. تو اس لیے میں نے بتایا کہ صرفہ کا مطلب ہوتا ہے پھرنا، ممنوع من الصرف. تو ایک ہی روٹ ورڈ سے بہت سے لفظ، مصرف بھی بن گیا، منصرف بھی بن گیا، غیر منصرف بھی بن گیا، صارف بھی بن گیا، تصریف بھی بن گیا. قرآن مجید میں تصریف، صرفہ یصرف، تصریف بھی آتا ہے. پھر یہ آپ کی نہر ہے، یہ اس کو آپ نہر کہتے ہیں نا، چھوٹی سی جو ہوتی ہے. ایک سمندر ہوتا ہے، ایک نہر ہوتی ہے. نہر کا کیا میننگ لکھا ہوا ہے یہاں پہ؟ ریور. اچھا، پھر یہ جئی بولنا. تو یہ آپ کا لیسن ختم ہو گیا. اور آج ہم نے لائسا کے بارے میں پڑھا، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم یہ لیسن پڑھیں گے اور جلدی جلدی ان کو کریں گے. جب تک ہماری یہ کتاب ختم نہیں ہوتی ہم نے فعل مضارع نہیں شروع کریں. اوکے، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ اللہ حافظ. وبرکاتہ. جزاک اللہ تو خیر کبھی بھی عائشہ. ریویژن کو وہ نہ سمجھے، کتنی چیزیں میں ریپیٹ کرتی ہوں نا. جب میں فرسٹ ٹائم پڑھا رہی تھی تو میں یہ سب ریپیٹ نہیں کر رہی ہوتی، کیونکہ وہ جو بیسک چیز ہے وہ ان کو نہیں آ رہی ہوتی، تو میں اور کیا ریپیٹ کروں. تو پھر میں اس کے اوپر ایڈ اپ کرتی رہتی ہوں، ایڈ اپ کرتی ہوں. تو ضرور اس کلاس کو لیں، ٹھیک ہے. اس کو یہ نہ سمجھے کہ یہ ریویژن ہو رہا ہے، یہ تو ہمیں آتا ہے. ضرور لیں، کیونکہ میں بھی تو آتی ہوں نا، اپنا صبح صبح اٹھ کے فجر پڑھ کے آپ کے پاس آتی ہوں، آپ کو پڑھاتی ہوں. تو آپ لوگ بھی آ جائے گا. اوکے، اللہ حافظ.